औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आज इंशाल्लाह हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करने लगे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्पीड अच्छी सही जा रही है। ऑलमोस्ट हम यूजुअली एक नॉर्मल चैप्टर के ऊपर 2 से 3 क्लासेस लगा रहे हैं। सो उम्मीद है कि इंशाल्लाह रमज़ान से पहले पहले हम ये जो हमारी किताब तहारा है ये फिनिश कर लेंगे। और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह फरवरी के लास्ट वीक में इंशाल्लाह अल्लाह ताला हमें इसी स्पीड से और इसी डेडिकेशन के साथ कायम रखें हमारी क्लासेस की रेगुलरिटी। तो हम इंशाल्लाह फिर किताब सलाह रमज़ान से पहले इंशाल्लाह इंशाल्लाह स्टार्ट कर लेंगे। आज हम जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं ये चैप्टर ऑफ एटिकेट्स ऑफ आंसरिंग द कॉल ऑफ नेचर, यानी क़ज़ाए हाजत को लेके वॉशरूम या टॉयलेट आप कह लें कि उसको यूज़ करने के जो तमीज़ हमें इस्लाम ने सिखाई है, जो उसके एटिकेट्स हैं वो हम पढ़ेंगे। और इसके बारे में जो अहदीस हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या सिखाया है, इसमें हाइजीन की क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं जो हमने देखनी है, इसमें प्राइवेसी की क्या टर्म्स एंड कंडीशंस हैं जो हमने देखनी है, इसके अलावा पानी का इस्तेमाल अपने आप को साफ़ किस तरह करना है, ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। और पॉसिबली ये चैप्टर हम इंशाल्लाह 3 क्लासेस में ख़त्म कर लेंगे, यानी इस वीक हम 2 क्लासेस करेंगे और नेक्स्ट वीक एक करके, और फिर उससे अगले हफ्ते इंशाल्लाह हम गुस्ले जनाबत का जो बाब है वो स्टार्ट कर लेंगे। क्लास स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा मैं आपको ये क़ज़ाए हाजत जो वर्ड है इसकी ट्रांसलेशन बता दूं कि जो क़ज़ा है ये बेसिकली इसका मतलब है वो है किसी चीज़ को पूरा करना, किसी चीज़ को अंजाम तक पहुंचाना, अकम्प्लिश करना या उसको सेटल करना, यानी किसी चीज़ किसी काम को पूरा करना जो क़ज़ा करना या उसको उसकी अकम्प्लिश करना कहलाता है। और हाजत जो है वो नेसेसिटी है, यानी ज़रूरत जो है उसको कहा जाता है। अब क़ज़ाए हाजत अगर पर्सनल लेवल पे बात हो रही है तो ये अपनी जो ज़रूरत है, यानी एक जो अपनी पर्सनल नीड है, किसी चीज़ की ज़रूरत है उसको पूरा करना है। और आम तौर पर ये लफ्ज़ क़ज़ाए हाजत जब पर्सनल लेवल पे यूज़ हो रहा होता है तो इसका मतलब है कि टॉयलेट यूज़ करना या जो हमारी पर्सनल ज़रूरत है अपने जिस्म से फुजला और जो ख़राब चीज़ है, जो टॉक्सिन्स हैं, जो मादा है, वो यूरिन और स्टूल की फॉर्म में निकालना, इसको क़ज़ाए हाजत कहते हैं। लेकिन क़ज़ाए हाजत जो है वो अगर दूसरों के पॉइंट ऑफ व्यू में इस्तेमाल करें, यानी दूसरे लोगों के बारे में बात हो रही है, तो इसका मतलब दूसरों की मदद करना या उनकी ज़रूरत को पूरा करना भी क़ज़ाए हाजत है। यानी अगर आप दूसरे लोगों के रेफरेंस से बात कर रहे हैं तो उससे मुराद ये है कि आप उनकी हाजत यानी उनकी नीड जो है उसको अकम्प्लिश यानी सेटल कर रहे हैं या पूरा कर रहे हैं। तो अगर दूसरों के हिसाब से बात हो रही है तो क़ज़ाए हाजत का मतलब उनकी ज़रूरत पूरी करना, चाहे उनकी पैसों की ज़रूरत हो, चाहे खाने की ज़रूरत हो, किसी और की ज़रूरत को पूरा करना, उसकी ज़रूरत को सेटल करना भी क़ज़ाए हाजत कहलाता है। और अपनी ज़रूरत को सेटल करना, जिसमें नॉर्मली ये अगर आप समझें कि हम उर्दू ज़बान में ये लफ्ज़ जो है सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं क़ज़ाए हाजत के लिए जाना, ये बड़ा एक तमीज़दार वर्ड है इस चीज़ को कहने के लिए कि आई नीड टू गो टू वॉशरूम या आई नीड टू गो टू टॉयलेट, मुझे वॉश टॉयलेट जाना है, इसके लिए कहते हैं कि क़ज़ाए हाजत के लिए जा रहे हैं। तो ये थोड़ा उसका आप समझें कि ढकी छुपी या तमीज़दार है कि जो कॉल ऑफ नेचर है, यानी जब इंसान को एक फितरी ज़रूरत पेश आती है, उसको प्रेशर फील होता है, उसको चाहे यूरिन करना है चाहे स्टूल पास करना है, तो उसको अच्छे अल्फाज में और पॉलिश्ड अल्फाज में ये कहा जाता है कि क़ज़ाए हाजत के लिए गए हैं। ठीक हो गया। सो ये एक जनरल मैंने थोड़ा सा आपको ओवरव्यू दे दिया। इसके अंदर ऑब्वियसली हमारी कोई इंट्रोडक्शन इस तरह नहीं है, तो हम डायरेक्ट ही हदीस पे आ जाते हैं। आज आज इंशाल्लाह हम इसकी टोटल तकरीबन 17 हदीसें हैं इस चैप्टर के अंदर, और इंशाल्लाह आज हम 5 करेंगे और फिर कल इंशाल्लाह हम 6 करेंगे और नेक्स्ट वीक भी इंशाल्लाह हम 6 करेंगे, क्योंकि जो लास्ट वाला क्लास है, जो थर्ड हमारी क्लास होगी, उसमें वो हदीस काफ़ी छोटी हैं तो वो जल्दी हो जाएंगी इंशाल्लाह। ये आज वाली जो क्लास है उसकी 5 हदीसें करेंगे, ये थोड़ी सी लंबी है। अपने पीडीएफ्स खोल लीजिए या हार्ड कॉपीज़ जो भी हैं आपके पास वो खोल लीजिए। हदीस नंबर 77 से हम स्टार्ट करते हैं। अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ये हदीस है। और अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का हम सबको पता है कि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्सनल असिस्टेंट थे या आप कह लें कि खादिम थे। और ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में बड़ी यंग एज से हाजिर थे, इसलिए इनसे हमें बहुत सारी जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप समझें कि करीबी एक्टिविटीज़ थी उनके बारे में अपडेट्स मिलती हैं। तो अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब क़ज़ाए हाजत के लिए तशरीफ़ ले जाते तो अंगिश्तरी, अच्छा अंगिश्तरी का मतलब है कि रिंग,
ٹھیک ہے, جو उनके हाथ में रिंग थी, अपने दस्ते मुबारक का मतलब अपने हाथ से उतार कर अलग रख देते थे. ठीक हो गया. तो ये हमारे पास हदीस है, नरेशन है, और इसे अबू दाऊद, तिरमिजी, निसाई और इब्ने माजा ने रिवायत किया है. यानी फोर जब हम कहते हैं तो फोर में आपकी अबू दाऊद आ गई, सेकंड तिरमिजी है, थर्ड निसाई है, और चौथी आपकी इब्ने माजा ने रिवायत की है. और ये इसका स्टेटस जो है वो ज़यीफ़ है. अच्छा, अब स्टेटस तो इसका ज़यीफ़ है, लेकिन हम अब बाय दिस टाइम आप लोग इतना पढ़ चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, हम बहुत सारी ज़यीफ़ हदीसों से गुजर चुके हैं, और हमें ये पता है कि ऐसा नहीं है कि हाफिज़ इब्ने हजर को नहीं पता था कि ये ज़यीफ़ है. लेकिन जब भी वो कोई ज़यीफ़ हदीस इस बुक के अंदर इंक्लूड करते हैं तो उसके पीछे कोई ना कोई रीज़न होती है. या तो रीज़न ये होती है कि हमें वो बताना चाह रहे होते हैं कि अगर ये हदीस आपको कहीं और पढ़ने को मिले तो आपने इसकी रूलिंग पे अमल नहीं करना. कभी वो हमें इसलिए एडिशन करते हैं, इस इंक्लूड करते हैं इस किताब के अंदर, क्योंकि हदीस जो उसकी आप समझें कि सनद है उसमें वो ज़यीफ़ होती है, लेकिन उसका मतन जो होता है, यानी उसका टेक्स्ट जो है, वो कोई और सपोर्टिव एविडेंस के साथ सही होता है. या फिर ये कि उसके अंदर कोई ना कोई ऐसी चीज़ होती है कि आधी बात जो है वो सही होती है और आधी गलत होती है, जिसकी वजह से वो ज़यीफ़ हो रही होती है. सो ये जो हदीस है, इसकी जब हम रूलिंग्स देखते हैं तो बेसिकली इसकी जो रूलिंग है उस पे स्कॉलर्स एग्री करते हैं कि अल्लाह ताला का नाम लेके, क्योंकि जो बेसिकली रिंग है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अपने हाथ में पहनी थी, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की स्टैम्प वाली रिंग थी. यानी उस ज़माने में एक जो आप समझे ट्रेंड था, वो ये था कि जब भी किसी बड़े किसी बादशाह को या किसी सल्तनत का जो हेड होता था उसको ख़त भेजा जाता था, या उसको एक जो भी पैगाम भेजा जाता था, उस पैगाम की बेस के ऊपर अगर, या उस पैगाम के ऊपर, यानी बेस ना भी हो, राइट लेफ्ट भी हो, तो उसके ऊपर अगर स्टैंप नहीं होती थी भेजने वाले की, तो उसको वैल्यू नहीं दी जाती थी और उसको कोई पढ़ता नहीं था. यानी आप समझें कि एक हाई प्रोफाइल, हाई स्टैंडर्ड के अगर कोई बंदा किसी दूसरे हाई प्रोफाइल बंदे को अगर कोई ख़त लिख रहा है, तो उसके ऊपर उसकी स्टैंप होना ज़रूरी होती थी. स्टैंप अगर नहीं होती थी तो वो समझते थे कि ये बस रैंडम से किसी बंदे ने चीज़ लिख दी है, और वो उसको वैल्यू नहीं देते थे. लिहाजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रिंग थी वो बेसिकली एज अ स्टैम्प काम करती थी. यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑब्वियसली, क्योंकि हमें पता है उनको पढ़ना लिखना नहीं आता था, तो वो सिग्नेचर या वो वाला चक्कर नहीं था उसमें. वो सिंपल ये करते थे कि उनके हाथ में जो रिंग उन्होंने बनवाई हुई थी वो चांदी के अंदर थी, और उसके ऊपर बेसिकली वर्टिकली जो है वो लिखा हुआ था. यानी ऊपर अल्लाह ताला का नाम था, अल्लाह, रसूल, और फिर मोहम्मद. यानी अगर आप नीचे से पढ़ेंगे, नीचे से ऊपर की तरफ, तो मोहम्मद रसूल अल्लाह होता था लिखा हुआ, लेकिन क्योंकि अल्लाह ताला का नाम बाबरकत है और वो बुलंद है, तो अल्लाह ताला का नाम ऊपर था और उसके बाद रसूल लिखा होता था और नीचे मोहम्मद होता था. ये जो रिंग थी, ये बेसिकली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ से उतारते थे, और जहाँ पर भी वो लेटर या जो भी चीज़ होती थी उसके ऊपर स्टैम्प कर देते थे, और वहाँ पर फिर भिजवा देते थे. सो ये उस रिंग की बात हो रही है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी अनस इब्ने मालिक बता रहे हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो जब वॉशरूम जाते थे तो वहाँ पर वो अपनी रिंग उतार देते थे जाने से पहले. अब हदीस जो है वो ज़यीफ़ है, लेकिन इसकी रूलिंग ठीक है. रूलिंग हमें इसमें से क्या मिलती है, हम रूलिंग देखते हैं इसकी. पहली चीज़ तो हमें इस हदीस में से ये पता चलती है कि मर्दों के लिए जो है वो रिंग पहनना परमिसिबल है. क्योंकि ऑब्वियसली अगर ये हदीस ज़यीफ़ भी है तो हमें बहुत सारी और हदीस से, सही मुस्लिम, सही बुखारी की, पता चलता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ में ये स्टैम्प वाली रिंग पहनी हुई थी. सो इससे हमें ये पता चलता है कि मर्दों के लिए रिंग पहनना परमिसिबल है, लेकिन मर्द जो हैं वो चांदी या प्लेटिनम की रिंग भी पहन सकते हैं. सोने की जो रिंग है स्पेसिफिकली वो उनको मना की गई है. और इसमें एक और चीज़ इंपॉर्टेंट आपने याद ये रखनी है कि जो मर्दों की रिंग है वो एक रिंग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहनते थे, और जो ज़्यादा रिपोर्ट्स हमारे पास हैं उसमें सहाबा कराम भी जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की को देख के, या वो किसी ना किसी पर्पज़ के लिए, जैसे स्टैम्प का पर्पज़ है इसमें, जो पहनते थे, तो वो भी एक से ज़्यादा नहीं पहनते थे. मतलब ये कि जो आजकल आप बहुत सारे लोगों को देखते हैं कि उन्होंने फैशन में मल्टीपल, मर्दों की बात हो रही है, औरतों की बात नहीं हो रही, मर्दों में मल्टीपल रिंग्स पहनी होती हैं, एक उंगली में दो दो, तीन तीन, और आप देखें कि पूरे चारों उंगलियां मर्दों की एक हाथ की दूसरी हाथ की भरी हुई हैं. तो ये परमिसिबल नहीं है इस्लाम में, क्योंकि जो मर्द की अंगूठी है वो बेसिकली, अगर आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी ये अंगूठी की डिटेल जैसे मैं आपको बता रही हूँ, तो ये इसका पर्पस था. मतलब ये एक एडोमेंट के लिए या जीनत के लिए नहीं पहनी थी उन्होंने. तो इसलिए अगर कोई मर्द पहन भी रहा है तो वो प्राइमरीली एक अंगूठी ही पहने, और चांदी या प्लैटिनम की पहने. लेकिन मल्टीपल रिंग्स पहनना औरतों की तरह ये मर्दों के लिए जायज़ नहीं है, क्योंकि मर्द जो है वो जेवर पहनना या जीनत करना ये औरतों का काम है.
اسی طرح جو مرد جو ہے وہ گلے میں چین بے شک چاندی کی پہن کے گھوم رہے ہیں یا بریسلیٹس پہن کے گھوم رہے ہیں، یہ اسلام میں جائز نہیں ہے، کیونکہ جو زیور ہے وہ عورت کی زینت ہے۔ صرف جو ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے وہ انگوٹھی کی کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنی تھی، اور اگین حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایز اے فارم آف اڈورنمنٹ یا زینت کے طور پہ نہیں پہنی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ ایز اے پرپز پہنی تھی۔ تو پہلی چیز تو ہمیں یہ پتہ چل جاتی ہے کہ رنگز مرد پہن سکتے ہیں، رنگز جو ہیں وہ چاندی یا پلیٹینم کی لے لیں، اور پلس ایک سے زیادہ رنگ نہ پہنیں۔ آئیڈیلی وہ پرپز کے لیے ہو تو بیسٹ ہے، بٹ ادروائز ایک پہنی جا سکتی ہے، ملٹیپل رنگز نہیں پہن سکتے۔ اسی طرح جو اسی کو اگر ہم فردر ایکسٹینڈ کریں کہ جو فضول خرچی اور زینت ہے وہ زیور کے پوائنٹ آف ویو سے مرد کے لیے جائز نہیں ہے، تو مرد جو ہیں وہ گلے میں چین یا بریسلیٹس اور اس قسم کی چیزیں نہیں پہن سکتے۔ اب تو خیر مردوں نے ایئر رنگز بھی پہننا شروع کر دیے ہیں، تو یہ بیسیکلی عورتوں سے مشابہت آ جائے گی اس کے اندر، یہ اسلام میں جائز نہیں ہے۔ پہلی رولنگ ہمیں یہ پتہ چل گئی۔ دوسری رولنگ ہمیں اس میں یہ پتہ چلتی ہے کہ کھلا یا ظاہری طور پہ اللہ تعالیٰ کا نام جو نظر آ رہا ہو وہ ٹوائلٹ میں اپنے ساتھ لے کے جانا اس کی ممانعت ہے، یہ پرمیسیبل نہیں ہے۔ لیکن اگر کوئی شخص جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ اپنی رنگ اگر باہر رکھ جاتے تھے، اب آبویسلی اگر آپ گھر میں ہیں تو آپ اتار کے جا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کہیں باہر گئے ہوئے ہیں، آپ مال میں ہیں، آپ کہیں پبلک ٹوائلٹ یوز کر رہے ہیں، تو آبویسلی آپ باہر اتار کے جائیں گے تو وہ واپس آئیں گے، وہ غائب ہو جائے گی۔ ایسی سچویشن میں پھر آپ اپنی جو بھی چیز ہے اگر اس قسم کی اگر آپ کے پاس موجود ہے، جس میں کوئی پیپر ہے، کوئی چیز ہے جس پہ اللہ کا نام لکھا ہے، تو اس کو اپنے بیگ یا والٹ یا اپنی جیب میں رکھ لیں، وہ سامنے نہ ہو، مطلب وہ نظر نہ آ رہی ہو۔ ٹھیک ہو گیا؟ سو یعنی اگر آپ ہڈن ہے، اگر باہر اتار کے جا سکتے ہیں تو بیسٹ ہے، اگر نہیں اتار کے جا سکتے تو پھر اندر آپ اس کو چھپا کے لے جائیں، اپنے بیگ میں رکھ لیں، اپنے والٹ میں رکھ لیں، اپنی جیب میں رکھ لیں، اس طرح کسی چیز میں رکھ لیں، بٹ وہ سامنے نہ نظر آئے۔ تیسری چیز یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کیونکہ اب ہم قضائے حاجت میں حدیث ہی ساری اس معاملے کی پڑھیں گے، تو یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ ہم سب کو یہ سمجھ آ جائے، یہ ہم سب کو الحمدللہ ویسے تو یہ ہمیں پتہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم انسان تھے۔ یہ اس لیے جاننا ضروری ہے کہ ایز اے ہیومن وہ کھاتے پیتے بھی تھے، ایز اے ہیومن وہ غسل بھی کرتے تھے، وہ ٹوائلٹ بھی جاتے تھے، وہ میرڈ بھی تھے، ان کی اپنی وائفز کے ساتھ، امہات المومنین کے ساتھ ازدواجی تعلقات بھی تھے۔ ٹھیک ہے؟ تو یہ جاننا اس لیے ضروری ہے کیونکہ کچھ جو ہیں وہ ڈیوینٹ سیکٹس ہیں جو کہ اس چیز سے انکار کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کا تو وہ انسان مطلب ہی واز لائک اللہ تعالیٰ کے نور سے بنائے گئے تھے، اور وہ آپ سمجھیں کہ ڈیوائن تھے، ان کا شیڈو نہیں بنتا تھا، یعنی وہ چلتے تھے تو ان کا جو ہے وہ کیا کہیں گے آپ کو، سایہ نہیں ہوتا تھا۔ تو یہ ساری غلط بیانی ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اور مطلب اوبیسلی اللہ تعالیٰ کے نبی تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر خصوصی رحم کیا تھا، لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ انسان تھے، اور ان کو یا ان سے پہلے بھی تمام انبیاء کرام جن کو بھیجا گیا وہ سارے انسان تھے۔ اس کی ریزن یہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے بیچ میں ہماری ہی اسپیشیز کا، ہمارے ہی ہیومن بینگ کا نبی اس لیے بھیجا تاکہ کل کو لوگ یہ نہ کہیں کہ لیٹس اسیوم کہ اللہ تعالیٰ فرشتے بھیج دیتے یا اللہ تعالیٰ کوئی ایلین کو نبی بنا کے بھیج دیتے، تو ہمارے جیسے ہی لوگ جو ہر چیز میں کوئی نہ کوئی ایکسکیوز نکال دیتے ہیں، جب ان کو کوئی چیز نہیں فالو کرنی ہوتی تو وہ کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں سے ایکسکیوز نکال کے لے آتے ہیں۔ تو یہ لوگ جو میرے آپ جیسے ہم نارمل لوگ ہیں، ہم نے یہ کہنا تھا کہ یہ کام جو ہے، یہ جو اللہ تعالیٰ کو فالو کرنے کا اور گناہوں سے بچنے کا، یہ تو انسان نہیں کر سکتے، یہ تو کیونکہ جو نبی بھیجا اللہ نے وہ فرشتہ تھا یا وہ ایلین تھا، تو یہ ہیومن کے لیے تو پاسبل نہیں۔ لہٰذا اس چیز کو کیونکہ اللہ تعالیٰ ہماری فطرت جانتا ہے کہ انسان جو ہے وہ ہر چیز میں ایکسکیوز ڈھونڈتا ہے، نہ کرنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے، لہٰذا اللہ تعالیٰ نے ہمارے بیچ میں ہمارے جیسا ہی ایک انسان، یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی تمام جو انبیاء کرام تھے وہ تمام انسان تھے، وہ زمین پہ چلتے پھرتے تھے، وہ کھاتے پیتے تھے، ان کی ضروریات جو انسانی ضروریات ہوتی ہیں کسی بھی انسان کے لیے، کھانا پینا، نیند پوری کرنا، ایک کمپینین کا ہونا، پارٹنر کا حلال رشتے میں ہونا، اس کے ساتھ ایک آپ کا جسمانی تعلق، اس کے ساتھ ایک پیار محبت، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بھی تھیں، اور اس چیز سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ ٹوائلٹ جاتے تھے، لائک ہی واز اے ہیومن۔ نیکسٹ ہمیں چیزیں سے یہ پتہ چلتی ہے کہ جو خواتین ہیں، اب یہ بڑا امپورٹنٹ ایشو ہے کیونکہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مارکیٹ کے اندر بہت زیادہ جیولری اب ایسی آنے لگ گئی ہے، چاہے وہ گولڈ کی ہو چاہے وہ آرٹیفیشل جیولری ہو، جس میں آیت الکرسی لکھی ہوتی ہے، جس میں اللہ تعالیٰ کا نام ہوتا ہے، جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہوتا ہے، جس میں مختلف قسم کی آیات لکھی ہوتی ہیں، یعنی آیت الکرسی کے علاوہ بھی کچھ نہ کچھ لکھا ہوتا ہے۔ یا ایک اور چیز اگر آپ نے دیکھی ہو مارکیٹ میں تو لوہے قرآنی،
لوہے قرآنی جو ہے وہ ایک جیسے ہم زیرو کاٹا کھیلتے ہیں اس طرح کا ایک گرڈ ہوتا ہے. یوزلی 3 بائی 3 کا گرڈ ہوتا ہے، یعنی 3 ڈبے اوپر اور 3 ڈبے ورٹیکل. اور اس کے اندر جو ہمارے حروف مقطعات ہیں، یعنی الف لام میم ہا میم اینسی کا، یعنی جو یہ جو آیتوں کے صورتوں کے شروع میں جو حروف مقطعات ہیں یہ لکھے ہوتے ہیں. اور آپ سب نے ہی دیکھے ہوں گے، لوہے قرآنی اس کو کہتے ہیں. سو یہ بھی جولری کی فارم میں آنے لگ گئے ہیں. پینڈنٹس ہوتے ہیں اس کے، اسپیشلی میں نے دیکھے ہیں کافی زیادہ. تو عورتیں اوائڈ کریں اس قسم کی جولری خریدنا. اس کی ریزن ملٹیپل ہیں. دیکھیں، ایک تو پہلی چیز یہ کہ اس میں جو ہے وہ کفار سے امیٹیشن یعنی مشابہت اختیار کرنے کی رولنگ آ جاتی ہے. وہ کیسے آتی ہے؟ وہ ایسے آتی ہے کہ جو کافر ہوتے ہیں، اسپیشلی جیسے اگر آپ کرسچنس کو دیکھیں تو انہوں نے گلے میں سلیب پہنی ہوتی ہے. وہ گلے میں سلیب پہن کے اپنی سلیب سے جو ہے وہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ ہم کرسچن ہیں. اسی طرح جو ہندو ہیں انہوں نے گلے میں منگل سوتر پہنا ہوتا ہے. عورتوں کی بات ہو رہی ہے کیونکہ جولری کی بات ہو رہی ہے. منگل سوتر پہنا ہوا ہے. تو یہ جو چیز ہے کہ گلے میں آپ ایک چیز ڈال کے اور اس جولری کے پیس سے اپنے ریلیجن کو شو کر رہے ہیں، یہ کفار کی عادت ہے. ہم عورتیں جو ہیں، ہمارا اسلام ہمارے حجاب، ہمارے نقاب، ہمارے عبایا، ہمارے کپڑوں سے پتہ چل جاتا ہے. یعنی جو بیسیکلی جو اپنے آپ کو آؤٹر پریزنٹیشن آپ نے دینی ہے اسلام کی، وہ اس طریقے سے ہی دینی ہے جیسے امہات المومنین یا صحابیات دیتی تھیں. ہم نے کوئی نیا طریقہ بینگ عورتیں انوینٹ نہیں کرنا کفار کو کاپی کر کے، کہ جس طرح اگر وہ گلے میں سلیپ پہن کے پھر رہے ہیں اور اگر ہم اللہ کا نام پہن کے پھریں گے تو ہی ہم مسلمان لگیں گے. تو پہلی چیز یہ کہ اس میں کفار سے مشابہت کی ایک رولنگ آ جاتی ہے. دوسری چیز یہ کہ اس میں ریاکاری کی بھی آ جاتی ہے، کیونکہ اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ بڑے ایکسپینسو یہ جو جولری کے پیسز ہیں وہ اٹھاتے ہیں، اور جس کے اندر بڑی خوبصورتی کے ساتھ کارونگ سے اللہ کا نام یا آیت الکرسی یا اس قسم کی چیزیں لکھی ہوتی ہیں، چاہے وہ گولڈ میں ہو، چاہے وہ ڈائمنڈ میں ہو، چاہے وہ آرٹیفیشل ہو. لیکن یہ ایکسپینسو اس کے اندر، کیونکہ اس میں آپ سمجھیں کہ ذرا باریک کام ہوتا ہے. تو اس میں شو آف آ جاتی ہے. لائک آپ شو آف کر رہے ہیں کہ جی میں نے، دیکھیں جی میں نے یہ بڑا سا پینڈنٹ، میں نے اللہ کا نام یا یہ میں نے پہنا ہوا ہے. تیسری چیز یہ کہ ڈس رسپیکٹ، یعنی جو قرآن ہے، جیسے آپ ہم کبھی انشاءاللہ آگے ہم پڑھیں گے، تو جو قرآنی آیات ہیں ان کی کیلیگرافی دیواروں پہ لگانا جائز نہیں ہے، اسلام میں پرمیسیبل نہیں ہے. کیونکہ قرآن سجاوٹ کے لیے نہیں اتارا گیا تھا، قرآن پڑھنے اور عمل کرنے کے لیے اتارا گیا تھا. تو لہٰذا جب آپ گلے میں قرآن یا اللہ تعالیٰ کا نام، یہ چیزیں لٹکا کے پھر رہے ہوتے ہیں، تو یہ اللہ یا رسول یا اس کی جو آیات ہیں اللہ کی، اس کی ڈس رسپیکٹ کی فارم میں آ جاتا ہے. کیونکہ انہی پھر پینڈنٹس کو پہنے ہوئے آپ واش روم بھی چلی جاتی ہیں، انہی پینڈنٹس کے ساتھ آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ انٹیمیٹ بھی ہو رہی ہوتی ہیں، جنابت کی حالت میں بھی ان کو اپنے جسم کے ساتھ لگایا ہوتا ہے، پھر پیریڈز کی حالت میں، پھر نفاس کی حالت میں، اور بہت ساری ایسی غلط جگہوں پہ بھی لوگ پہن کے جا رہے ہوتے ہیں جو کہ ویسے ہی جانے کے لیے حرام ہے. تو جو ہے وہ یہ چیز جو ہے وہ اللہ تعالیٰ، اس کے رسول اور اس کی آیات اور اس کے جو کلمات ہیں ان کی ڈس رسپیکٹ میں آتی ہے. اس کے علاوہ بہت سارے لوگ اس طرح کے پینڈنٹ جو ہیں، یہ خواتین کی بات ہی ہو رہی ہے اوبیسلی، کیونکہ مرد میں نے کوئی اتنے زیادہ دیکھے نہیں ہیں اس طرح کی پہنے ہوئے. بٹ بہت ساری خواتین اس طرح کے پینڈنٹس وغیرہ جو ہیں یہ برکت کے لیے، یعنی ایز اے تعویذ اس کو یوز کر رہی ہوتی ہیں. آیت الکرسی اسپیشلی جو ہے وہ بہت زیادہ لوگ پہنتے ہیں گلے میں. کچھ خواتین میں نے دیکھی ہیں جنہوں نے پورا کا پورا ایک آپ سمجھیں جیسے ڈبہ سا ہوتا ہے اور وہ گلے میں لٹکایا ہوتا ہے، اور اس میں چھوٹا سا بالکل چھوٹا سا، آپ سمجھیں انگلی کے 2 پور کے برابر یا شاید اس سے بھی چھوٹا، فل قرآن ہوتا ہے جو اس کے اندر ہوتا ہے، اور وہ گلے میں پہن کے گھوم رہی ہوتی ہیں. اور پھر وہ اس کو واش روم بھی لے کے جا رہی ہوتی ہیں اور ساری جگہ. تو یہ جو ہے نا، یہ تعویذ کی فارم اختیار کر لیتا ہے. اگر آپ نے اللہ کا نام یا جو گلے میں آیت الکرسی پہنی ہے وہ اس نیت سے پہنی ہے کہ اس سے مجھے برکت ملے گی یا اس سے میں پروٹیکٹڈ رہوں گی، تو یہ تعویذ کی کیٹیگری میں آ جاتا ہے. اور پھر یہ اوبویسلی شرک اور حرام والی سائڈ پہ چلا جاتا ہے، بیکاز آپ اس چیز پہ ٹرسٹ کرنی ہے کہ یہ اگر میں نے پہنا ہوا ہے تو مجھے اللہ تعالیٰ بچائے گا، اگر یہ میں نے نہیں پہنا ہوا، یعنی یہ تعویذ بیسیکلی مجھے بچا رہا ہے، یہ قرآن جو میں نے گلے میں پہنا ہے یہ بچا رہا ہے. تو ایسے اگر اس کے بارے میں اگر آپ فردر ڈیٹیل پڑھنا چاہتے ہیں تو ایک جو میرا لیکچر ہے اباؤٹ تعویذ اور کالا جادو، میجک کی حقیقت اور تعویذ کی حقیقت، وہ سن لیجیے. اس سے آپ کو ڈیٹیل مل جائے گی کہ اس کے بارے میں حدیث کے اندر کیا ڈسکرپشن ہے اور یہ منع ہے اور کیوں منع ہے. اس کے علاوہ لوہے قرآن جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ اس طرح سے گرڈ کے اندر الف لام میم ہا میم عین سین کاف نون اس طرح پورا وہ لکھا ہوتا ہے. تو یہ حروف مقطعات جو ہیں اس کا مطلب کسی کو نہیں پتا سوائے اللہ تعالیٰ کے، یہ متشابہات میں ہے.
اور ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب اگر آپ تعویذ والا میرا لیکچر سنیں تو اس کے اندر جو یہ گرڈ سسٹم ہے، یہ بیسیکلی میجک کے اندر استعمال ہوتا ہے، اس طرح سے ڈبہ بنا کے، یعنی صحابہ کرام یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی ڈبے بنا بنا کے اس میں قرآن اور نمبرز کی فارم میں قرآن نہیں لکھا، اور پلس یہ کہ جو حروف مقطعات ہیں ان کو کبھی بھی اس طرح صحابہ کرام نے گلے میں ڈال کے، جس کا مطلب ہی کسی کو نہیں پتا، اس کو آپ گلے میں ڈال کے پھر کے کیا کر رہے ہیں؟ تو یہ جو چیز ہے اس سے اوائڈ کریں خواتین، جولری میں اس طرح کی چیزیں خریدنا بالکل اوائڈ کریں، کیونکہ اس کے اندر ملٹیپل رولنگز ہیں جو کہ اس کو منع کیا گیا ہے کہ آپ اس طرح کی چیزیں نہ پہنیں۔ نارمل جولری پہنیں آپ، نارمل پھول بوٹے بنے ہوئے ہیں جو اچھے خوبصورت ڈیزائن ہیں وہ پہنیں، لیکن اسلام جو ہے وہ گلے میں ڈال کے اور اس طرح نہیں شو کیا جاتا، جو اسلام ہے وہ آپ کے لباس، آپ کے حجاب، آپ کے نقاب اور ان چیزوں سے نظر آنا چاہیے۔ صرف گلے میں اللہ تعالیٰ کا نام ڈال کے اور سائڈ پہ دوپٹہ ڈال کے اور بال کھول کے اگر آپ گھوم رہے ہیں تو یہ ایسا مسلمان، سوری، یہ دس از ناٹ مسلم۔ اچھا، اس کے بعد لاسٹ اس میں رولنگ آ جاتی ہے کہ جو کاغذ ہوتے ہیں جن پہ اللہ تعالیٰ کا نام لکھا ہے، یا جیسے قرآن کے ہی، جیسے کوئی قرآن ہے وہ بہت زیادہ بوسیدہ ہو گیا ہے، اس کے پیجز جو ہیں وہ گل گئے ہیں یا نکلنا شروع ہو گئے ہیں، یا کوئی اکثر اس طرح ہوتا ہے کہ دعائیں وغیرہ ہوتی ہیں وہ پیجز، تو یہ بھی کیونکہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے تو اس کو پھینکنا نہیں چاہیے، اس کو گندی جگہوں پہ اسپیشلی نہیں ڈالنا چاہیے۔ کوئی کہیں پر آپ رینڈملی جیسے کوڑے والی جگہ ہے اس طرح والی جگہوں پہ نہ ڈالیں۔ اس کو ڈسپوز آف کرنے کا طریقہ بیسیکلی یہ ہوتا ہے کہ آپ ایسے پیپرز کو یا تو اگر آپ چاہیں تو مسجد وغیرہ میں کہیں رکھوا دیں، بٹ کیونکہ مسجد میں بھی obviously کتنے اگر ہر کوئی رکھوائے گا تو کیا ہوگا، کچھ اسپیسیفک آپ سمجھے کہ ایسوسیشنز ہیں، کچھ آرگنائزیشنز ہیں جو کام کرتی ہیں اور وہ اس طرح کے اسلامک پیجز کو جمع کرتی ہیں، تو آپ ان کے پاس بھی بھجوا سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے تو آپ صاف جگہ پہ، جو صاف ستھری جگہ ہے آپ کے کہیں پر لان میں، گھر میں صاف ستھری جگہ پہ گڈھا کھود کے آپ یہ کاغذات، یہ کاغذ جو قرآن کے پیجز ہیں یا یہ ان کو وہاں دفنا سکتے ہیں، اور وہ ٹائم کے ساتھ خود بخود گل جائیں گے، یا آپ اس کو جلا سکتے ہیں۔ اچھا، جلانے میں جو ہے یہ نہیں ہے، مطلب آپ کی انٹینشنز یہ نہیں ہے کہ آپ خدا نخواستہ اس کی بےدبی کر رہے ہیں، جلانے سے مراد یہ کہ وہ بےدبی سے بچ جائیں، یعنی آپ اس کو جلا سکتے ہیں، آپ اس کو صاف پانی میں بہا سکتے ہیں، یا آپ اس کو مٹی میں دفنا سکتے ہیں، یہ تینوں کام آپ کر سکتے ہیں۔ پانی میں بہانے میں بھی تھوڑا سا یہ پرابلم ہوتا ہے کہ obviously اگر ہر کوئی جا کے پانی میں ڈالنے لگ جائے گا اس طرح، تو پھر پانی، نہریں جو ہیں ہماری، یہ جو دریا ہیں وہ بھی obviously ہو جائیں گے، لیکن اگر بڑی واٹر باڈی ہے جیسے سمندر ہے یا دریا ہے تو اس میں تو مسئلہ نہیں ہے، لیکن جیسے اب ہماری لاہور میں نہر ہے اور اگر اس میں ہر بندہ جا کے یہ ڈالنے لگ جائے گا تو نہر پھر چوک ہونے لگ جائے گی، لہٰذا بیسٹ تو یہ ہے کہ آپ اس کو کھود کے مٹی میں دفنا دیں، اور وہ پاک مٹی ہے، اس کے اندر وہ گل جائے گا اور اس کے بعد وہ ختم ہو جائے گا، بجائے اس کی کہ وہ کہیں ادھر ادھر اڑے اور کہیں بید بھی ہو اس کی۔ ٹھیک ہو گیا، تو یہ اس ہمیں حدیث سے ہمیں یہ ڈیٹیل ملتی ہے۔ آئی ہوپ کہ یہ والی حدیث آپ کو سمجھ آ گئی ہے۔ ہم اگلی حدیث پہ چلتے ہیں۔ اچھا جی، اگلی حدیث ہمارے پاس ہے حدیث نمبر 78۔ حدیث نمبر 78 جو ہے وہ انس ابن مالک سے ہی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے۔ وہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قضائے حاجت کے لیے بیت الخلاء میں داخلے کے وقت یہ دعا پڑھتے تھے، اور داخلے کے وقت دعا ہم سب کو پتہ ہے، اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، یہ دعا پڑھتے تھے، اور اس کا مطلب ہے اے اللہ میں آپ کی پناہ پکڑتا ہوں یا پناہ مانگتا ہوں خبیث جنوں اور خبیث جنیوں سے۔ اس کو ساتوں، اب ساتوں میں کون کون ہے؟ 7 میں ہماری جو 4 اربع ہم نے پہلے پڑھی تھی، یعنی آپ کی ترمذی، داؤد، نسائی اور ابن ماجہ، 7 میں صحیح بخاری اور صحیح مسلم آ گئی، اور 7ویں آپ کے پاس مسند احمد آ گئی۔ ٹھیک ہو گیا، تو یہ ساتوں نے روایت کیا ہے، اور اسٹیٹس اوبیسلی جب ساتوں نے روایت کیا ہے تو یہ صحیح کی بیسٹ، مطلب آپ سمجھیں کہ موسٹ اتھینٹک فارم آ گئی۔ اس حدیث کے اندر یہ جو دعا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، تو خبث کا ورڈ آیا ہے، یہ سے کے ساتھ، آخر میں اس کے سے ہے، اور خبث جو ہے یہ بیسیکلی اس کا مطلب ایک جنرل ایول بھی ہو سکتا ہے، یعنی جنرل شر، اوور آل دنیا میں جو برائیاں ہیں، دنیا میں جو شر موجود ہے وہ بھی ہو سکتا ہے، اور اسپیسیفکلی میل یعنی مذکر جن بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس دعا سے ہمیں ایک امپورٹنٹ چیز یہ پتہ چلتی ہے کہ جنوں میں عورتیں اور مرد جنوں میں بھی ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اب ہم سب کو یہ بھی پتا ہے کہ جو شیطان ہے وہ بھی ایک جن ہے، ٹھیک ہے، تو یہ تھوڑی کنفیوژن ہو جاتی ہے، اس کو اگر اس کو ذرا آپ کو ڈیٹیل میں جنوں کی چیز سمجھنی ہے تو ایک لیکچر یوٹیوب پہ ہی میرا موجود ہے، جو کہ جن اینڈ دا ورلڈ آف ان سین ہے، یعنی جن اور ان کی اندیکھی دنیا، اردو میں انگلش میں دونوں میں نے اس کو پڑھایا تھا، اور اس کو آپ سن سکتے ہیں۔ بیسیکلی جو شیطان ہے وہ بھی ایک جن ہے، اور جب ہم سورہ ناس پڑھتے ہیں تو اس کے اندر پھر ہم من الجنتی والناس آخر میں جو کہتے ہیں،
اس کا مطلب یہ کہ ہم بیسیکلی اللہ تعالیٰ سے سورہ ناس کے اندر یہ پناہ مانگ رہے ہوتے ہیں ایسے شیطانوں سے جو جنوں میں بھی ہیں اور انسانوں میں بھی. لہٰذا شیطان جو ہے وہ ایول یا شر جو ہے یہ جنوں کے اندر بھی جو نوٹوریس جن ہے، جو کافر جن ہے، جو آپ سمجھے ریبیلیس جن ہے، اس کو شیطان کہتے ہیں. اور اسی طرح انسانوں میں بھی جو ریبیلیس شر انگیز لوگ ہیں ان کو انسانوں میں شیاطین کہا جاتا ہے بیسیکلی. تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو جن ہے بیسیکلی ہمارے پاس وہ مرد اور عورت اس کے اندر بھی ہے. اور اگر آپ وہ لیکچر جا کے سنیں، اگر آپ کے پاس ٹائم ہو، بے شک آپ اس کو مطلب آپ نے اس کے نوٹس نہیں بنانے، لیکن وہ لیکچر اگر آپ کہیں ڈرائیو کرتے ہوئے جا رہے ہیں، آپ کچن میں کام کر رہی ہیں، کھانا پکا رہی ہیں، ایئر فونس لگائیں اور اس لیکچر کو سنیں تو آپ کو یہ آئیڈیا ہوگا کہ جو جنوں کی دنیا ہے وہ ایگزیکٹلی تقریباً آپ سمجھیں کاربن کاپی ہے ہماری دنیا کی. صرف یہ کہ ہم نظر آتے ہیں، ہماری دنیا فزیکل ہے اور ان کی دنیا نظر نہیں آتی، بٹ ایگزیکٹلی سیم ہے. ان کی حرکتیں بھی سیم ہیں، ان کے یہاں مذہب بھی ہماری طرح ہیں، ان کے فرقے بھی ہیں، ان کے یہاں ان کے امام بھی ہیں، ان کے یہاں باقاعدہ پوسٹل سروسز بھی ہیں جیسے ہماری پوسٹل سروسز ہوتی ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس کی بڑی ڈیٹیل ہے کہ انہوں نے یہ بات بتائی تھی. پلس یہ کہ ان کے پیٹس بھی ہیں، جنہوں کے ان کے جانور بھی ہوتے ہیں. وہ ہم انشاءاللہ آگے جب حدیثوں میں چلیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کے جانور بھی کھانا کھاتے ہیں ہمارے پیٹس کی طرح، ہمارے جانوروں کی طرح. تو بڑی انٹرسٹنگ ایک لیکچر ہے وہ، اگر آپ کو ٹائم ملے تو ضرور سنیے گا. اس سے آپ کو جنوں اور شیطانوں سے ڈر لگنا بند ہو جائے گا اور آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ وہ کیا سائنس ہے ان کی. ٹھیک ہو گیا. اچھا اب اس حدیث سے ہمیں 6 رولنگس پتہ چلتی ہیں. یوزلی رولنگس ہمیں بہت ساری ملتی ہیں لیکن میں آپ کو موٹی موٹی پڑھاتی ہوں. ادروائز اگر آپ ان کی جو شرح ہے شیخ صالح الفوزان کی، اس کی بلوغ المرام کی، یا آپ شرح جو شیخ عثیمین کی اگر اٹھا لیں تو اس میں آپ سمجھیں کہ اتنے سارے آپ کو اس کے حدیث کے فوائد ملتے ہیں کہ وہ آپ اس میں سے اب حیران ہوتے ہیں کہ یہ ماشاءاللہ یہ اسکالرز جو تھے انہوں نے کتنی باریکی سے ایک حدیث 2 لائنیں 3 لائنوں کی حدیثوں کے اندر سے کتنے سارے فقہی مسائل نکلتے ہیں. سو بہرحال یہ کہ اس سے پہلی چیز ہمیں یہ پتہ چلتی ہے کہ ٹوائلٹ میں اندر انٹر ہونے سے پہلے، یعنی ہم سب کے گھر جو ہیں وہ اس میں اٹیچ بات ہوتے ہیں. لیکن پہلے زمانے میں جو ہے وہ obviously ایسا نہیں ہوتا تھا. پہلے زمانے میں لوگ جو گاؤں میں ہوتے تھے وہ کھیتوں میں جا کے ٹوائلٹ یوز کرتے تھے، یا سنسان جگہیں جہاں ہوتی تھیں obviously ادھر جا کے ٹوائلٹ یوز کرتے تھے. اور بیسیکلی ٹوائلٹ میں انٹر ہونے، یعنی اگر ہم اپنے گھر کی بات کریں تو ہم گھر میں جب بھی ٹوائلٹ میں انٹر ہونا ہے تو آپ نے یہ دعا ٹوائلٹ میں انٹر ہونے سے پہلے پڑھنی ہے. ٹوائلٹ کے اندر جا کے اس کو پڑھنے کا فائدہ نہیں ہے کیونکہ obviously ٹوائلٹ کے اندر اللہ تعالیٰ کا نام لینا جو ہے وہ کوئی اتنا ریکمینڈڈ عمل نہیں ہے، مکروہ ہے. ان کیس آف بہت ہی اگر نیسیسٹی ہو آپ کی، جیسے ہم نے وضو میں پڑھا تھا کہ اگر آپ نہیں لے سکتے تو پھر بسم اللہ آپ کر لیں، پڑھ لیں. لیکن اس میں بھی اسکالرس کا تھوڑا سا اختلاف ہے کہ دل میں پڑھنا ہے یا زبان سے پڑھنا ہے، لیکن یہ دعا آپ نے انٹر ہونے سے پہلے پڑھنی ہے. اگر آپ لیٹس ازیوم کہ آپ کہیں آؤٹ ڈور ٹرپ پہ گئے ہیں، یا آپ کسی ایسی جگہ پہ ہیں جہاں پر واش روم اویلیبل نہیں ہے، پبلک ٹوائلٹ بھی اویلیبل نہیں ہے، اور آپ کو کہیں اوپن میں جا کے ٹوائلٹ یوز کرنا ہے، تو اس کیس میں، یا لیٹس ازیوم کہ جو گاؤں میں لوگ رہتے ہیں جن کے پاس ابھی بھی اگر انڈور ٹوائلٹ نہیں ہے، وہ باہر جاتے ہیں کہیں کھیتوں میں، تو اس کیس میں یہ دعا جب جگہ آپ نے ڈھونڈ لی کہ آپ نے کہاں ٹوائلٹ کرنا ہے، تو پھر آپ نے بیٹھنے سے پہلے، یعنی obviously اپنی جو ٹراؤزر ہے اس کو اتارنے سے پہلے اور بیٹھنے سے پہلے یہ دعا پڑھ لینی ہے. ٹھیک ہو گیا. کیونکہ یہ آپ اس اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگ رہے ہیں اس جگہ پہ. وہ جو بھی قضاء حاجت کی جگہیں ہوتی ہیں یہ بیسیکلی آپ سمجھیں بڑی فیوریٹ جگہیں ہوتی ہیں شیاطین کے رہنے کے لیے. اور اسپیشلی اگر آپ آؤٹ ڈور میں جا کے کر رہے ہیں تو وہ تو سنسان جگہ ہی ہوگی. تو اس لیے اپنے بیٹھنے سے، اگر آؤٹ ڈور ہے تو بیٹھنے سے پہلے آپ نے یہ دعا پڑھنی ہے. اور اگر گھر کے اندر یا نارملی آپ کسی بلڈنگ کے اندر مالز وغیرہ میں جا رہے ہیں تو اندر انٹر ہونے سے پہلے آپ نے پڑھ لینی ہے دعا. دوسری اس میں ہمیں بات یہ پتہ چلتی ہے کہ جو شیاطین ہیں وہ گندی جگہوں پہ رہنا پسند کرتے ہیں. اور اسی لیے آپ یہ دیکھیں کہ بہت سارے لوگوں کو بہت ساری چیزوں کے جو او سی ڈی ٹائپ وسوسے ہوتے ہیں، اسپیشلی جیسے جینٹس کے اندر یورین کو لے کے کہ پتہ نہیں قطرہ نکل تو نہیں رہا. ایون لیڈیز کو بھی بہت سارے وسوسے جو ہیں وہ آتے ہیں، اور آپ کنفیوژن کا، اسپیشلی جب آپ پیریڈ وغیرہ سے غسل لینا ہوتا ہے، سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، تو یہ جو ٹوائلٹس ہوتے ہیں یہ بڑی فیوریٹ جگہ ہوتے ہیں شیاطین کے رہنے کے لیے. اور یہاں پر میکسیمم وہ ایکٹیو ہوتے ہیں آپ کو وسوسہ ڈالنے کے لیے، یا کسی نہ کسی گناہ کے کام کی طرف رغبت دینے کے لیے کہ خدا نخواستہ کسی بھی قسم کے، ہمیں پتہ ہے کہ ٹوائلٹ کے اندر جا کے لوگ الٹی سیدھی حرکتیں بھی کرتے ہیں. تو یہ جو ایول تھاٹس ہیں اور یہ جو وسوسے ہیں یہ شیاطین کی طرف سے ہوتے ہیں. اور چاہے وہ انڈور ہو یا آپ اوپن ایریا میں کہیں کر رہے ہیں، بٹ جو آپ سمجھیں کہ ایول ہے وہ گندی جگہوں پہ جا کے رہنا پسند کرتے ہیں. تیسری چیز اس میں ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ جو لوگ ان اذکار کا،
اچھا، بہت سارے لوگوں کو آئی پرسنلی نو فیو پیپل جو کہ ان اذکار کا، آپ سمجھیں کہ جیسے آپ، مذاق تو میں نہیں کہوں گی لیکن بس وہ ان کو لگتا ہے کہ یہ جو ہے نا شاید پتہ نہیں کیوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھا دیا ہے اور اس کا کوئی پرپس نہیں ہے کہ یہ کیوں پڑھنی چاہیے. لیکن جو لوگ ان اذکار کا، جو گھر سے نکلنے کے اذکار ہیں، کھانا کھاتے وقت کی دعا ہے، سوتے وقت کے اذکار ہیں، پھر اسی طرح باتھ روم جانے کے، اندر جاتے ہوئے، باہر آنے کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں بتائی ہیں، نیا کپڑا پہننے کی یا بسم اللہ پڑھنے کی. نارمل اگر آپ کو کچھ نہیں آتا آپ بسم اللہ پڑھ لیں، ایٹ لیسٹ کوئی دعا نہیں آتی، کوئی نیا نیا مسلمان ہوا اس کو یہ ساری دعائیں نہیں آتی، وہ صرف بسم اللہ پڑھ لے. تو یہ جو لوگ ان اذکار کا خیال نہیں رکھتے، آپ یہ جان لیجئے اور اس کو اپنے آپ سمجھیں کہ دوپٹے سے باندھ لیجئے کہ جو لوگ ان اذکار کا خیال نہیں رکھتے ان کو بہت چانس ہوتا ہے نظر لگنے کا، کالا جادو ان کے اوپر ہونے کا آسانی ہو جاتی ہے. اسی طرح جنوں کی پوزیشن یعنی جن حاوی ہو جانا ان کے اوپر. اور اس کے علاوہ شیاطین کے جو مختلف اور نیگیٹو آئیڈیاز ہوتے ہیں جو شیاطین دل میں، آپ سمجھیں شیطان تو وسوسہ ڈالتا ہے نا، شیطان تو خیال ڈالتا ہے، اس کے بعد وہ آپ کو اتنا خیال ٹیمپٹ کرتا ہے کہ آپ اس خیال کے اوپر ایکشن لے لیتے ہیں اور پھر گناہ سرزد کرتے ہیں. یعنی شیطان جو ہے وہ آپ سے گناہ کرواتا نہیں ہے، وہ صرف آپ کو آئیڈیا پیش کرتا ہے اور پھر آپ کے اندر جو آپ کا نفس ہے وہ اس آئیڈیا کے اوپر عمل درآمد کر کے اور چل پڑتا ہے اور گناہ کر لیتا ہے. سو جو لوگ اپنے ان اذکار کا گھر سے نکلتے ہوئے، گھر میں داخل ہونے کے، ٹوائلٹ کے اذکار، کھانے پینے کے، مارننگ ایوننگ بیڈ ٹائم اذکار کا خیال نہیں رکھتے، وہ پھر بہت ایزیلی شیطان کی گرفت میں آ جاتے ہیں، چاہے وہ نظر بد کی شکل میں ہو، چاہے وہ جادو کی شکل میں ہو، یا چاہے جن پوزیشن کی شکل میں ہو. یہ بڑا ایزی ہو جاتا ہے شیاطین کا اس بندے کو حاوی کرنا، اس کے اوپر حاوی ہونا. سو لہٰذا جو مارننگ ایوننگ اذکار اور اسپیشلی بیڈ ٹائم اذکار ہیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ پروٹیکشن کے لیے ہیں اور یہ ایک مومن کا آرمر ہے. آرمر سے مراد یہ کہ جیسے کوئی جنگ لڑنے جاتا ہے، اگر آپ نے پرانے زمانے کی کوئی دیکھی ہو ڈاکیومنٹریز تو اس کے اندر وہ باقاعدہ لوہے کا ایک پورا، آئی ڈونٹ نو اس کو کیا کہتے ہیں، وہ ایک لباس ہوتا تھا جو وہ پہن کے جنگ لڑنے جاتے تھے تاکہ کہیں سے کوئی تلوار کا وار جسم تک نہ پہنچ سکے. تو یہ جو ہمارے اذکار ہیں یہ ہمارا آرمر ہے، یہ ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہے ان شیاطین سے، چاہے وہ شیاطین جنوں میں ہوں یا انسانوں میں، تو ان سے ہمیں بچاتا ہے. لیکن اگر جو لوگ ان کے بارے میں کیئرلیس ہوتے ہیں پھر وہ پکڑے جاتے ہیں، وہ شیطان کے لائک اس کے قابو میں بھی آ جاتے ہیں اور وہ پھر اس قسم کی جادو اور اس قسم کی چیزیں بھی ان پہ بہت زیادہ اثر کرتی ہیں. اچھا، نمبر فورتھ اس سے ہمیں پوائنٹ یہ ملتا ہے کہ ایک اور نریشن ہے ہمارے پاس، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جس میں اس دعا سے پہلے بسم اللہ ایڈ کیا گیا ہے. یعنی بسم اللہ ایڈ کرنے سے کیا ہوتا ہے کہ اگر اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث سے پہلے اگر آپ بسم اللہ ایڈ کر لیں تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو دوسری نریشن ہے اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ بسم اللہ پڑھنے سے جو شیاطین ہیں ان کی آنکھوں کے آگے پردہ آ جاتا ہے، یعنی ان کے اور ہمارے بیچ میں ایک پردہ حائل ہو جاتا ہے، ویل آ جاتا ہے، اسکرین آ جاتی ہے جس سے وہ ہمیں دیکھ نہیں سکتے. سو اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ نمبر ففتھ پوائنٹ میں آپ کو یہ سمجھ آئے گا کہ اگر آپ ایون اپنے کمرے میں کپڑے بدل رہے ہیں تو تب بھی بسم اللہ ضرور پڑھ لیں، کیونکہ آپ ٹوائلٹ میں تو نہیں ہے تو اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث نہیں آپ پڑھیں گے کیونکہ آپ ٹوائلٹ نہیں یوز کرنے جا رہے، آپ اپنے کمرے میں کپڑے چینج کر رہے ہیں. لیکن آپ کپڑے چینج کرتے ہوئے بھی بسم اللہ ضرور پڑھ لیں. اس کی ریزن یہ کہ اگر آپ کے کمرے میں کوئی ایسی چیز ہے جو آپ کو نہیں نظر آ رہی اور ہمیں نہیں پتا کہ مطلب ہو سکتا ہے کہ ارد گرد ہمارے ہوں گی چیزیں، مطلب وی ڈونٹ نو آلدو کہ ہم obviously اپنے اذکار کرتے ہیں اور ہم سورہ بقرہ بھی پڑھتے ہیں تاکہ شیاطین نکل جائیں، بٹ یہ آپ سمجھیں شیاطین وہ ہیں جن کو ہم دیکھ نہیں سکتے. تو ہم آپ سمجھیں کہ ایون ہمارا جو قارین ہے وہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے، ایک شیطان جو ہمارے ساتھ لگا ہوا ہے. سو یہ جو شیاطین ہیں یہ ہمیں پھر دیکھ نہیں سکیں گے بسم اللہ پڑھنے سے. اور اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ایک ٹرم ہوتی ہے عاشق جن، وہ شاید آپ لوگوں نے سنی ہو. دوبارہ اگر آپ وہ میجک والا جو میرا لیکچر ہے وہ سن لیں گے اور جنوں والا تو اس سے آپ کو یہ والی جو ٹرمنالوجیز ہیں یہ بڑی اچھی کلیئر ہو جائیں گی. عاشق جن جو ہے یہ وہ کیٹیگری ہوتی ہے جنوں کی جو چاہے میل ہوں چاہے فیمیل، یہ ان لوگوں پہ بہت آرام سے عاشق ہو جاتے ہیں جو کہ جن سے یہ اٹریکٹ ہو جاتے ہیں. اور اکثر جو ہمارے ٹیچرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو جو گھر میں جیسے انگریزوں کو عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنے گھر میں بالکل ہی جو ہے نا وہ کچھ بھی پہنے بغیر گھوم لیتے ہیں کہ ہم تو اکیلے ہیں گھر میں تو ہمیں کیا ضرورت ہے کچھ پہننے کی، یا یہ اپنے سطر کو ڈھکنے کا اکیلے میں بھی اس طرح خیال نہیں رکھتے، یعنی کپڑے چینج کر رہے ہیں تو بسم اللہ نہیں پڑھا. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایسے جو نیگیٹو جن فیمیل اور میل ہوتے ہیں اگر ان کی نظر پڑ جائے اور اگر وہ ان کا کوئی دماغ میں کوئی
खराबी हो तो फिर वो ऐसे इंसानों के इश्क में गिरफ्तार हो जाते हैं और आशिक जिन कहलाता है। और ये फिर वो जिन होते हैं जो बहुत तंग करते हैं फिर ख़वातीन को और मर्दों को। यूजुअली ये वैसे ख़वातीन के ऊपर आते हैं लेकिन मर्दों पे भी आ सकते हैं, यानी फीमेल जिन्नी भी इस किस्म की अट्रैक्शन में मुब्तला हो सकती है। सो इसलिए कपड़े बदलते हुए या कहीं पर भी आप नहाने के लिए भी जा रहे हैं तो ऑब्वियसली वो टॉयलेट में जाएंगे तो आप बिस्मिल्लाह पढ़ के और साथ में अल्लाहुम्मा औज़ुबिका मिनल खुब्सी वल खबाइस पढ़ लें। ये पांचवी रूलिंग होगी। नंबर छठी रूलिंग जो है वो हमारे पास इसमें ये आती है कि जो लोग, जो अगेन वो वाला लेक्चर जो आप सुनेंगे तावीज़ और ब्लैक मैजिक वाला, तो ये जो ब्लैक मैजिशियंस होते हैं ये अपने जो मुरीद होते हैं उनको गंदे गंदे काम जो करने के लिए कहते हैं ताकि शैतान से उनका कनेक्शन डेवलप हो जाए और जो ब्लैक मैजिक है वो सही से सही चल पड़े। तो ये मुख्तलिफ़ किस्म के काम टॉयलेट में करने के लिए कहते हैं, जिसमें स्पेशली रात को 12 बजे काली मुर्गी जो है वो टॉयलेट में ज़िबा करके और उसका खून दीवारों पे छिड़कना है, या मुर्गी की गर्दन आधी काट के उसको आधा मरा हुआ छोड़ के और वो तड़पती हुई आप उसको जिंदा छोड़ दें, यानी आप एक जानदार को सही से हलाल नहीं कर रहे। और उसको इस किस्म की जो हरकतें होती हैं वो टॉयलेट में करने के लिए कही जाती हैं, क्योंकि टॉयलेट या वो गंदी जगहें जो खुले में भी, इवन जैसे ये जो आपके जो फिल्थी सी प्लेसेस होती हैं, जहाँ गंदी जगहें जो होती हैं वहाँ पर ये काम करने को कहा जाता है, क्योंकि ये वो डेंस होते हैं जहाँ पर शयातीन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में मौजूद होते हैं और जहाँ पर फिर ये जो शैतान के पुजारी होते हैं जिन्होंने ब्लैक मैजिक करना होता है, जो कि सो कॉल्ड बड़े फेमस पीर साहब जो हैं वो अपना रूहानी इल्म बता रहे होते हैं कि रात को मुर्गी ज़िबा करके उसका खून उड़ाना है तुमने। तो ये बड़ी इसके अंदर आप समझें कि फ्रॉड है इसके अंदर, और इसके अंदर ब्लैक मैजिक और ये चीज़ें हैं, तो ये सारी भी वॉशरूम में होती हैं। ठीक है, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इसके लिए आप अगर वो 2 लेक्चर सुन लेंगे तो आप उसको आपको काफ़ी हद तक समझ आ जाएगी। सो आई होप कि ये आपको रूलिंग समझ आ गई है इसमें। अब हम चलते हैं अपनी अगली हदीस के ऊपर। अगली हदीस है हमारे पास हदीस नंबर 79। अच्छा जी, 79 नंबर हमारे पास अनस इब्ने मालिक से ही है रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से, और ये रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ाए हाजत के लिए बैतुल खला में दाखिल होते तो मैं और एक मेरा हम उम्र लड़का पानी का एक बर्तन और एक छोटा सा नेज़ा लेकर हमरा जाते। इस पानी से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिंजा फरमाते थे। ये बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है, और क्योंकि मुतफ़क़्क़ुन अलैह है तो ऑब्वियसली स्टेटस भी इसका सही है। अच्छा, बैतुल खला जो है वो नाम इसका भी समझ लें कि बैतुल खला, बहुत सारे लोगों को तो पता होगा कि टॉयलेट को उर्दू में बैतुल खला कहते हैं, लेकिन बैत का मतलब होता है घर और खला कहते हैं वैक्यूम को। वैक्यूम से मुराद ये कि जैसे हम कहते हैं ना खला बाज जो होता है वो क्या होता है, वो एस्ट्रोनॉट होता है। एस्ट्रोनॉट का मतलब ये कि वो खला में जा रहा है, एंड खला इज़ वैक्यूम जहाँ कुछ नहीं होता। सो बेसिकली जो पुराने ज़माने में बैतुल खला होता था वो बेसिकली ऐसी जगहों को कहते थे जहाँ पर कोई ना हो, सुनसान हो, और वहाँ पर कोई भी इंसान आराम से जाके, कोई देखने वाला ना हो तो अपनी वो टॉयलेट करके यूज़ करके क़ज़ाए हाजत करके आ जाए। सो खला से मुराद ये कि वहाँ पर कुछ भी नहीं होता और वो सुनसान होती है, तो वो बैतुल खला था। और इन जनरल फिर वही टर्म जो है वो टॉयलेट्स के बाहर भी लिखी जाने लगी बैतुल खला, क्योंकि वहाँ पर ऑब्वियसली हम अगर जाते हैं तो हम अकेले होते हैं, तो लिहाजा बैतुल खला मीन्स कि वो जगह जो बिल्कुल खाली हो, जहाँ कोई ना हो, और वहाँ पर फिर आप जाके क़ज़ाए हाजत करें। तो ये दोनों वर्ड्स का मतलब आपको समझ आ जाना चाहिए। अच्छा, पहली चीज़ तो इसमें हमें ये है कि इसमें जो अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं वो बता रहे हैं कि मेरे जैसा एक और ही लड़का जो है वो होता था हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को से हेल्प करने में। इसमें स्कॉलर्स का जो कहना है, इसमें डिफरेंट ओपिनियंस हैं। कुछ कहते हैं हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, लेकिन ज़्यादा जो इसके अंदर ओपिनियन है वो अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का है कि ये जो सेकंड थे इनके अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ, ये अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। और ये भी बड़े आप समझें कि जलीलुल कदर सहाबी थे, बहुत इनका इल्म था। अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है वो तफसीर पे बड़ा कमांड था इनका। और अगर फिक ऑफ एस्थेटिक्स वाला आप में से किसी ने लेक्चर सुना हो तो जो एक औरतों को लेके टैटूइंग और आईब्रोज वगैरह वाली हदीस है, वो बड़ी मशहूर हदीस अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की है। तो ये जो है वो सेकंड साहबी थे जो साथ होते थे। ज़्यादा सस्पेक्टेड है लेकिन ओनली अल्लाह नोज बेस्ट कि ये कौन थे। ज़्यादा स्कॉलर्स कहते हैं कि अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। और जो नीज़ा है, नीज़ा जो है वो इसके बारे में कहा जाता है कि ये 2-3 पर्पस से ये साथ रखा जाता था। एक इसमें ये होता था कि सेफ्टी का प्रिकॉशन होता था कि ऑब्वियसली इर्द गिर्द जो है वो अगर पता नहीं होता था कि कोई दुश्मन वगैरह है तो नेज़ा उस पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्पफुल होता था। दूसरा ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके ऊपर कुछ इसको एंगल से फिट करके या कहीं पर इस तरह जो भी वो करते होंगे इसके ऊपर कपड़ा डाल देते थे, तो ये एक सॉर्ट ऑफ स्क्रीन बन जाती थी, यानी ताकि अपने आप को छुपाने के लिए टॉयलेट यूज़ करते हुए। और तीसरा ये कि ये एज अ सुतरा भी इस्तेमाल हो जाता था, जब नमाज के लिए खड़ा होना होता था कहीं पर भी तो इसको नेज़े को सामने लगा दिया जाता था, तो ये नमाज का सुतरा भी बन जाता था।
सुतरा इंशाल्लाह जब हम नमाज वाले किताब सलाह में आएंगे तो फिर उसमें सुतरा की डिटेल्स आपको पता चल जाएंगी। सो इससे हमें रूलिंग्स क्या मिलती हैं? पहली चीज़ तो हमें ये पता चलती है कि अपने बड़ों का, अपने टीचर्स का, किसी को मदद करना, किसी के साथ थोड़ा उसका, जैसे हम देखते हैं कि अगर कोई बूढ़ा कुछ सामान लेके जा रहा है, कोई चीज़ लेके जा रहा है, उसको हेल्प कर दें, तो ये एक अच्छी नेकी का काम है और ये रिकमेंडेड है। और ये आप समझे फर्मा बरदार लोगों की निशानी होती है कि वो अपने एल्डर्स को, अपने टीचर्स को, अपने इर्द गिर्द जो ऐसे लोग हैं जिन जो किसी सपोर्ट के मुस्तहिक हैं, अगर आप थोड़ा सा उनको, इवन जैसे अक्सर हम देखते हैं कि रोड पे कोई खातून होती हैं, बूढ़ी होती हैं, हम जवान हैं, हम रोड क्रॉस करने की कोशिश कर रहे हैं और रश है, तो वो बूढ़ी खातून को साथ हेल्प करके रोड क्रॉस करा दें। या कोई इवन छोटे बच्चों वाली खातून है, कोई खातून है जिनके 2-3 बच्चे हैं, वो रोड क्रॉस करने की कोशिश कर रही हैं और हम अकेले हैं, तो हम उनको हेल्प कर दें। सो ये जो है वो एक्ट ऑफ काइंडनेस है। इसमें आपकी छोटी छोटी नेकियां हैं जिनको अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। इससे इंसान की एक तो दिल नरम होता है, प्लस ये कि अल्लाह ताला खुश होता है। और अपने बुजुर्गों, अपने जो टीचर्स हैं, जो आप, अगर कोई आपको इल्म सिखा रहा है या इवन जिसको आप नहीं भी जानते, उसकी भी अगर आप मदद करेंगे तो अल्लाह ताला उसका रिवॉर्ड देता है। सो पहली चीज़ तो हमें ये समझ आती है, क्योंकि ये जो अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, अगर ये वही थे तो, और साथ अनस इब्न मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो हैं, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एज अ सपोर्ट के तौर पे, यानी चीज़ें उनकी उठा लेते थे साथ, और उनको असिस्ट करने के लिए साथ चले जाते थे। दूसरा ये कि जो इस्तिंजा करना है। अब इस्तिंजा और इस्तिजमार आपको मैं ये थर्ड पॉइंट इसमें पढ़ाऊंगी इंशाल्लाह। लेकिन बहरहाल जो इस्तिंजा करना है या प्राइवेट पार्ट्स को धोना है पानी के साथ, ये उम्मत के ऊपर बड़ा ब्लेसिंग है कि हमारे ऊपर ये, आप समझें कि हमें ये सिखा दिया गया। उसकी रीज़न ये है कि अगर आप मेडिकली भी देखें तो पानी से जो धोना है, इवन हाथों को हो गया, अपनी बॉडी को हो गया, इसमें स्मेल चली जाती है, इसमें पसीने की जो आप समझे जर्म्स हैं, प्लस ये कि ऑब्वियसली जो जो यूरिन या स्टूल पास हुआ है उसको अच्छे से, यानी जो एक फीलिंग आपको हम सबको पानी से वॉश करने के बाद आती है, वो कभी भी टिश्यू से वाइप करने के बाद उस तरह हमें फीलिंग नहीं आती, एक सेंस ऑफ नीटनेस जो होती है, क्लीनलीनेस। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये सारी चीज़ें सिखाई हैं और ये उम्मत के लिए ब्लेसिंग है। इसमें बल्कि हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो थे, वो बड़े मशहूर सहाबी हैं। उनका एक दफ़ा एक छोटा सा इसी तरह वाक़या है कि जो यहूदी थे, वो उनका मजाक उड़ा रहे थे कि तुम्हारे नबी जो हैं वो इतनी छोटी छोटी चीज़ें तुम लोगों को बता के गए हैं। तो मतलब वो डिग्रेडिंग स्टाइल में ये कह रहे थे कि जी नहाने का तरीका, टॉयलेट यूज़ करने का तरीका, इस किस्म की चीज़ें। तो जो सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, उन्होंने बड़ा प्राउडली ये बात इसको ओन किया। उन्होंने कहा हाँ जी, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें एक एक बात बता के गए, बिकॉज दैट्स व्हाट प्रॉफिट इज़ फॉर। एक नबी ने उसको भेजा ही अल्लाह ताला ने इस काम के लिए कि उसने अपनी उम्मत और आने वाले जितने भी लोग उसके, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आखिरी टाइम तक, यानी क़यामत तक लास्ट नबी हैं। तो नबी ने अपनी उम्मत को नहीं सिखाना तो किसने सिखाना है? ये बिल्कुल ऐसे है जैसे अगर कोई घर में कोई माँ है, एग्जाम्पल दे रही हूँ आपको, कि कोई माँ है, वो अगर अपने बच्चे को छोटी छोटी चीज़ सिखाती है तो इर्द गिर्द वाले लोग मजाक उड़ाने लग जाएंगे, तुम तो अपने बच्चे को ये भी सिखा रही हो, ये भी सिखा रही हो। तो उस पर सवाल ये होता है कि अगर माँ नहीं सिखाएगी तो कौन सिखाएगा? लिहाजा हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उनको बड़ा कॉन्फिडेंटली ये जवाब दिया कि हमारे नबी ने हमें क़ज़ाए हाजत से लेके, मतलब जो आपकी दिन में कम से कम 4 या 5 दफ़ा हम टॉयलेट जाते हैं, शायद कुछ लोग इससे ज़्यादा जाते हो, शायद कुछ लोग इससे कम जाते हो, बट ये एक बेसिक ह्यूमन नीड है। यहाँ से लेकर हमें, और जो रोम के आप समझें कि तख्त फतह करने की जो स्ट्रैटेजीज थी, यानी नबी ने हमें फ्रॉम ए टू जी कुछ नहीं छोड़ा जो नबी ने हमें सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ना सिखाया। सो दिस इज़ लाइक समथिंग टू बी वेरी प्राउड ऑफ, के हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इतनी छोटी छोटी डिटेल्स भी बताई हैं और हमें इतनी बड़ी बड़ी ज़िंदगी गुजारने की ए टू जी सब सिखा दी अल्लाह ताला के हुक्म से। अच्छा, नंबर थर्ड, इसमें हमें ये पता चलता है कि अपने आप को कंसील करना, छुपाना, यानी टॉयलेट यूज़ करते हुए अपने आप को छुपाना कि किसी की नज़र ना पड़े, कोई देखे ना, ये फ़र्ज़ है। जानवरों वाली हरकतें, इवन कुछ जानवर भी हम देखते हैं कि वो बेचारे ज़रा छुप जाते हैं, लेकिन जनरली ये जानवरों की इंस्टिंक्ट होती है कि वो अपने आप को छुपा छुपा खुले कहीं पर भी बैठ के पॉटी कर लेते हैं, पिशी कर लेते हैं। लेकिन ह्यूमन जो है, उसके लिए ज़रूरी है कि वो अपने आप को छुपाए। वो किसी दरख्त की ओट के पीछे हो जाए, वो कहीं दीवार की ओट के पीछे हो जाए, या अगर कोई जगह नहीं है, अभी हम आगे इंशाल्लाह पढ़ेंगे और हदीसें, तो उसमें आपको आइडिया होगा कि क्या क्या ऑप्शंस हो सकती हैं, लेकिन अपने आप को छुपाना बहुत ज़रूरी है। चौथी चीज़ जो है वो इस्तिंजा और इस्तिजमार,
یہ دو ورڈز ہیں. استنجا تو ہم سب سنتے ہی ہیں, ہم سب کو پتا ہے کہ پانی سے اپنے آپ کو یعنی قضاء حاجت کے بعد پانی سے اپنا لوور ایریا دھونا جو ہے وہ استنجا کہلاتا ہے. استجمار ٹرم جو ہے یہ تھوڑا ٹائم لگے گا یاد ہونے میں, لیکن یاد کر لیں. استجمار کا مطلب ہے کہ ڈرائی چیز کے ساتھ, اور اس کی پھر ہم بڑی آگے ڈیٹیل انشاءاللہ اگلے دو کلاسز میں پڑھیں گے استجمار کے اوپر حدیثیں, کہ کسی ڈرائی چیز سے اپنے آپ کو پاک کرنا یعنی قضاء حاجت کے بعد وہ استجمار کہلاتا ہے. تو آئیڈیلی پریفریبل تو یہ ہے کہ پانی اور جو ڈرائی چیزیں ان دونوں کا استعمال کیا جائے. وہ کیسے ہوگا انشاءاللہ ہم آگے کی حدیثوں میں پڑھیں گے. لیکن اگر آپ کے پاس صرف ایک چوائس ہے, یعنی اگر پانی اویلیبل ہے تو پھر استنجا پریفریبل ہے, یعنی صرف پانی سے دھو لیں. اگر آپ کے پاس کوئی ڈرائی چیز نہیں ہے اپنے آپ کو ڈرائی کرنے کے لیے یا پہلے یوز کرنے کے لیے, وہ جو طریقہ ہے وہ میں انشاءاللہ آگے ہم ڈسکس کریں گے. لیکن استنجا جو ہے وہ پریفریبل ہے. اگر آپ کے پاس پانی نہیں ہے تو پھر آپ استجمار کر لیں. استجمار کی ڈیٹیل انشاءاللہ ہم آگے کی جو حدیثیں اس میں پڑھیں گے. اس کے علاوہ اس سے امپورٹنٹ چیز ہمیں یہ پتہ چلتی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنا جو انتظام تھا استنجا کا وہ پہلے سے کر کے لے کے جا رہے تھے. تو اس سے حدیث سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو مینز آف پیوریفیکیشن ہے, یعنی جب آپ کو ٹوائلٹ جانا ہے تو آپ یہ پہلے چیک کر لیں کہ پانی نلکے میں آ رہا ہے, لوٹے میں پانی ہے, مسلم شاور میں پانی ہے یا نہیں ہے. اور اگر نہیں ہے تو کیا ٹوائلٹ رول لگا ہوا ہے, کوئی ٹیشو موجود ہے. اور اگر ٹیشو نہیں ہے تو آپ اندر جانے سے پہلے اپنی کوئی پانی کی جو پینے والی بوٹل ہے اس میں باہر سے اگر کوئی سنک لگا ہوا ہے, کوئی واش بیسن لگا ہوا ہے, اس سے پانی بھر لیں. ادروائز آپ آج کل ہر ایک کے ہاتھ میں منرل واٹر کی بوٹل ہوتی ہے, پینے والا پانی ہر ایک کے پاس ہی ہوتا ہے, آپ وہ یوز کر سکتے ہیں. اگر کچھ نہیں ہے تو خواتین کے پرسز میں تو ٹیشو ضرور ہوتے ہیں, آپ وہ ٹیشو یوز کر سکتے ہیں. لیکن واش روم جانے سے پہلے اپنے جو پیوریفیکیشن کا سسٹم ہے اس کا حساب لگا لیں کہ پانی آ رہا ہے کہ نہیں, بجائے اس کے کہ آپ سارا کچھ کرنے کے بعد اور پھر آوازیں لگا رہے ہوں کسی کو باہر کہ پانی ختم ہو گیا ہے یا میرے پاس کچھ ٹوائلٹ رول نہیں ہے تو اب میں کیا کروں. سو اس کا مطلب یہ کہ یہ ہم جنرلی بھی پڑھتے ہیں. اگر آپ کو یاد ہو تو جو ہم نے پہلی حدیث پڑھی تھی بلوغ المرام کی, جس میں سفر پہ وہ جا رہے تھے, جو سمندر کے بارے میں جو حدیث تھی جس پہ انہوں نے پوچھا تھا کہ ہم جو ہے وہ پانی استعمال کر سکتے ہیں سمندر کا یا نہیں غسل وغیرہ کے لیے. تو اس میں بھی ہم نے یہ بات پڑھی تھی کہ چیزوں کی جنرل نالج گین کر کے رکھنا, ان کے بارے میں پتہ ہونا ضروری ہے. لہٰذا ٹوائلٹ پہ بیٹھنے سے پہلے یہ چیک کر لیں کہ چیزیں اویلیبل ہیں بعد کی صفائی کی یا نہیں, کیونکہ اگر نہیں ہے تو پھر پہلے سے ارینج کریں. اچھا جی, حدیث نمبر 80 ہماری سیکنڈ لاسٹ حدیث ہے بس یہ, اس کے بعد ہم ایک اور کریں گے. حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, مغیرہ بن شعبہ نام ہے ان کا, روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا پانی کا برتن ساتھ لے چلو. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رفع حاجت کے لیے, رفع حاجت کا مطلب ہے اپنی وہی قضاء حاجت کے لیے, اتنی دور تشریف لے گئے کہ میری نظر سے اوجھل ہو گئے. وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت سے فارغ ہوئے. بخاری اور مسلم کی حدیث ہے اور متفقن علیہ ہے, تو صحیح ہے اوبویسلی. اب اس کے اندر جو مغیرہ ابن شعبہ ہیں, یہ آپ اگر آپ کو یاد ہو تو ہم نے جو خف والی کلاس کی تھی, جو چیپٹر ہم نے کیا تھا موضوع پر مسا والی, اس میں جو پہلی حدیث تھی جس میں ہم نے پڑھا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے فجر کا ٹائم تھا اور وہ وضو کرنے لگے, تو مغیرہ بن شعبہ جو ہیں یا شیبہ ہیں بیسیکلی پروناؤنسیشن, تو انہوں نے صحابی جو تھے یہ لپکے انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو خف تھے وہ اتارنے کے لیے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ نہیں ان کو رہنے دو, یہ میں نے وضو کی حالت میں پہنے تھے. اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو یہ جو صحابی تھے بیسیکلی یہ تبوک کے موقع کی یہ والی بھی حدیث ہے, اور یہ تبوک کے موقع پہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اسسٹ کرنا تھا, یعنی جو ٹوائلٹ یا وضو وغیرہ کے اندر, وہ انہوں نے رسپانسبلٹی لی تھی. تو یہ بھی حدیث اسی تبوک کے ایونٹ کے ٹائم کی ہی ہے جب ہم نے خف والی جو ہے وہ بھی ہم نے تبوک کے موقع پہ ہی پڑھی تھی. تو یہ اسی ٹائم پیریڈ کی ہے حدیث. اچھا, اس میں پھر دوسری چیز, ہمیں اس میں بہت لمبی چوڑی رولنگ نہیں ہے, اس میں ہمیں اگین وہی بات ہے کہ لوگوں کی ضرورتوں کو, ان کو ہیلپ کرنا, اگر کسی کو ضرورت ہے, کسی کو سپورٹ ہے, اسسٹنس چاہیے, تو وہ اس کے لیے ضروری نہیں کہ آپ اس کے نوکر یا اس کے خادم ہو تو آپ اس کا اسسٹ کریں. جیسے مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم نہیں تھے, لیکن انہوں نے پریسٹیجیس فیل کیا, انہوں نے آنرڈ فیل کیا, انہوں نے اس چیز کو اچھا فیل کیا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کو اسسٹ کر دیں ان کے کاموں میں. اسی طرح اگر آپ کسی
किसी अपने सीनियर को, किसी माँ बाप को, किसी शख्स को जिसको आप इज़्ज़त भी देते हैं और प्यार भी करते हैं, तो आप उसको असिस्ट करें। इवन आप उसको नहीं भी जानते, इज़्ज़त प्यार नहीं भी देते, तो तब भी अगर किसी को आपकी ज़रूरत है तो उसको असिस्ट कर दें, उसको हेल्प अगर कर सकते हैं तो कर दें। दूसरा चीज़ ये कि हम किसी, अगर ये जो हमने अभी पहले बात की थी कि अगर आपकी टॉयलेट के अंदर पानी नहीं आ रहा, तो फिर ये जायज़ है कि आप किसी को आवाज़ लगा के कह देंगे पानी की टंकी या मोटर चला दो, पानी नहीं आ रहा। सो अगर टॉयलेट के अंदर किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो वो आवाज़ लगा के किसी से मदद मांग सकता है, इसमें कोई मसला नहीं है। या अगर टॉयलेट नहीं भी है, अगर आप रैंडमली कहीं ओपन में भी गए तो आप किसी को, लेकिन ये कि अपने आप को कंसील रखना ज़रूरी है। इसमें ये ना हो कि वो जो आपको हेल्प करने आया है वो फिर सारा कुछ देख के चला जाए। तो इसमें ये कि अगर टॉयलेट रोल ख़त्म हो गया है, कोई चीज़ ख़त्म हो गई है, तो आप किसी को आवाज़ लगा के चीज़ मांग सकते हैं। बट अगेन प्रेफरेबल ये है कि अपना इंतज़ाम पहले करके जाएं। लास्ट चीज़ इसमें यह है कि अपने आप को छुपाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आप ये देखें कि उन्होंने कहा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी दूर चले गए कि मेरी नज़र से ओझल हो गए। लिहाजा अपने आप को छुपाना ज़रूरी है। अगर कोई ओट नहीं है, कोई जगह ऐसी नहीं है, दीवार नहीं है, तो फिर आप इतनी दूर चले जाएं कि वहाँ आपको कोई दूर से कोई नज़र देख ना सके। स्पेशली जो सहरा वगैरह वाले एरियाज़ होते हैं, या स्पेशली अगर कोई ज़रा बुशी एरिया है जहाँ पर झाड़ियाँ शाड़ियाँ हैं, तो फिर झाड़ियों के पीछे चले जाएं। या सहरा वाला जो इलाका है उसमें टीले होते हैं, ऊपर एंड नीचे जो सैंड ड्यून्स होते हैं उसके अंदर इस तरह के थोड़े डिप वाली साइड पे चले जाएं, ताकि जो भी बंदा अगर आपके साथ है या कोई इर्द गिर्द भी लोग हैं उनकी नज़र ना पड़े। यानी ये नहायत ही आप समझें कि बहुत ही गलत काम है, और इसमें गुनाह का एलिमेंट है, क्योंकि सतर खुल जाएगा। तो सतर जो है वो छुपा के रखना है अपना। और प्लस ये कि कज़ाए हाजत भी एक गैर फितरी अमल है कि आप जो है मतलब आप समझें कि गंदी चीज़ है ना, किसी को देख के कोई मज़ा तो नहीं आएगा। तो इसलिए इसमें सतर का भी मामला है और इसमें शर्मो हया का भी मामला है, तो इसलिए अपने आप को छुपा के रखना बहुत ज़रूरी है। लास्ट हदीस हमारे पास आ गई 81 नंबर। ये थोड़ी सी लंबी हदीस है, लेकिन इसके अंदर हमें इकट्ठी बहुत सारी रूलिंग्स मिल रही हैं। पहले मैं सारा तर्जुमा पढ़ लेती हूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो लानत का सबब बनने वाली जगहों से इज्तनाब करो। एक लोगों के रास्ते में, यानी अब ये गिनते जाएं, अब ये क्या क्या है। एक लोगों के रास्ते में, ये पहली चीज होगी। दूसरा, उनके बैठने आराम करने की सायादार जगह में कज़ाए हाजत करने से। यानी इसमें हमें दो जगहें मिल रही हैं कि लानत का मतलब है बेसिकली कि जब कहते हैं ना कि कर्स ऑफ अल्लाह, तो लानत का मतलब ये कि अल्लाह ताला की रहमत से वो बंदा निकल जाता है। तो ये अल्लाह ताला की रहमत से जो बंदा निकल जाएगा वो फिर किसी खैर की उम्मीद नहीं रख सकता। तो ये बहुत बड़ी बात है। यानी जब कहीं पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हो कि अल्लाह ताला की लानत हो जाती है उस शख्स पे, तो इसका मतलब ये कि वो अल्लाह ताला की रहमत से निकल जाएगा। तो ये बहुत बड़ी बात है। और इस बड़ी बात के सबब क्या बनते हैं, ये मुस्लिम की हदीस जो पहली वाली मैं पढ़ रही हूँ उसमें पहली पहली है कि लोगों के रास्ते में, और दूसरे उनके बैठने और आराम करने की सायादार जगह में टॉयलेट कर ले, यानी पिशी पॉटी कर दे उनकी इन इस तरह की जगहों पे। फिर तीसरी आगे क्या है, अबू दाऊद ने हज़रत मुआज रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के वास्ते से जो रिवायत की, यानी अब अबू दाऊद में हज़रत मुआज से ये रिवायत है। इसमें इसी तरह है कि लानत के तीन असबाब से इज्तनाब करो। घाटों पर, घाट जो है वो क्या होते हैं बेसिकली, जहाँ पर पानी वाली जगहें होती हैं। घाटों पर शाहराए आम का मतलब वो रास्ता है जहाँ से आम लोग गुजरते हैं, यानी आम रास्ता जो जहाँ से लाइक पब्लिक एरिया जहाँ से लोग गुजरते हैं। और साये के नीचे रफ़ाए हाजत करने से। इन्होंने तीन चीज़ें और बता दी। और इमाम अहमद ने इब्ने अब्बास से के हवाले से जो रिवायत बयान की है, इसमें कहा कि जहाँ पानी जमा होता है वहाँ भी रफ़ाए हाजत से। यानी अगर आपको याद हो तो हमने जो पानी वाला बाब किया था उसमें खड़े पानी में यूरिन करने से मना किया गया था, याद है? तो वो हमने रूलिंग वहाँ पर भी पढ़ी थी। तो ये वही तकरीबन रूलिंग्स हैं जिसमें पहली जो शुरू वाली हदीस है उसके अंदर कह दिया गया कि जो रास्ता जहाँ से लोग गुजरते हैं या जहाँ पर लोग आराम करने के लिए साए के नीचे बैठते हैं, जो नेक्स्ट दोनों हदीसें हैं उसके अंदर पानी वाली जगह या साया, उसमें ये कहा गया या पानी जहाँ इकट्ठा होता है। ऑल्दो कि ये जो हज़रत मुआज वाली और हज़रत इब्ने अब्बास वाली हदीसें ये दोनों ज़ईफ़ हैं, लेकिन क्योंकि रूलिंग हमें यहाँ इसकी आपको याद आ गया कि बाबुल मियाँ वाली हदीस से भी मिल जाती है कि खड़े पानी में यूरिन नहीं करना और गुस्ले जनाबत भी नहीं करना। तो ये हमें वहाँ से उसकी रूलिंग से ये वाली हदीस स्ट्रांग हो जाती है। तीसरी चीज़ हमें मिल जाती है इसमें
اور तिब्रानी ने इब्ने उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से जो रिवायत बयान की है, इसमें है कि फलदार और सायादार दरख्त के नीचे और जारी और सारी नहर के किनारे पर कज़ाए हाजत ना करे। इसकी सनद भी ज़ईफ़ है। तो ये तीनों ज़ईफ़ हदीसें जो हैं उसको मेंशन करने का मकसद सिर्फ ये है कि हमें, क्योंकि मैंने आपको बताया सपोर्टिव एविडेंस मिलता है दूसरी जगहों से, तो पॉइंट ये है कि अगर हम इसकी रूलिंग्स पे चलें तो इसकी रूलिंग्स जो हैं वो हमें छः चीज़ें इंपॉर्टेंट इसमें से पता चलती हैं। पहली चीज़ ये कि खुद तो करनी ही नहीं है ना, मतलब ये जितनी जगहें बताई गई हैं वहाँ खुद तो पिशी पॉटी नहीं करनी, लेकिन अपने पेट्स को ले जाके भी वहां पर ये कारनामे नहीं कराने। यानी बहुत सारे लोग, देखिए बिल्लियां जो है ना वो तमीजदार होती हैं, वो कहीं ना कहीं छुप के और गड्ढा खोद के और उसके अंदर पिशी करके पॉटी करके और उसके ऊपर वापस ढकती हैं, मिट्टी डाल देती हैं। लेकिन जो डॉग्स होते हैं उनका मसला ये होता है कि वो ये वाली उनके अंदर ये फीलाइंस की, यानी ये जो शेर और ये वाली कैटेगरी है फीलाइंस, ये इनकी इंस्टिंक्ट होती है, डॉग्स की नहीं होती। तो अगर आपके पास पेट्स हैं, आपके पास डॉग्स हैं, आपके पास पेट्स, घर के अंदर वाले की बात नहीं हो रही, मतलब इवन जो आपके पास शेपर्ड डॉग वगैरह भी हैं, उनको भी ऐसी जगहों पे ले जाके इन रास्तों पे आपने पेट्स के साथ भी उनको टॉयलेट नहीं यूज़ कराना है इन जगहों पे। ठीक हो गया। दूसरी चीज़ ये कि इन जगहों पे, यानी ये वो कौन सी जगहें हैं, ये बेसिकली जगहें वो हैं जहाँ से लोगों को दिक्कत होगी। यानी अगर आप किसी जो रास्ता है उसके बीच में अगर पॉटी पड़ी होगी, या अगर कोई फलदार दरख्त है जिसके नीचे से जामन का दरख्त है, कोई सेब का दरख्त है, उसके नीचे जाके पॉटी कराएंगे, तो मतलब एक फलदार दरख्त है ना, उसके नीचे से फल, उसमें से फल गिरना है, लोग नीचे से भी उठा के खा लेते हैं, उसके नीचे उसके साए में बैठेंगे। गर्मी होगी तो बहुत सारे लोग हैं गर्मियों में वो दरख्त के साए में बैठ जाते हैं। ठीक हो गया। इसी तरह आपकी रेस्टिंग एरियाज होते हैं, जैसे लॉबीज हो गई, पार्किंग प्लेसेस हो गई, जहाँ पर लोग बैठ जाते हैं, रेस्ट एरियाज हैं। तो ऐसी जगहों पर ये वाले काम, आपने सड़ा हुआ खाना भी नहीं फेंकना। बहुत सारे लोग करते हैं, थैली में बिरयानी पड़ी गाड़ी में अगर सड़ गई है तो रास्ते में उन्होंने कहीं मेन रोड के ऊपर कहीं फेंक दी, या दरख्त के नीचे फेंक दी, या पानी की नहर के किनारे चलते चलते फेंक दी, या दरिया के साइड पे फेंक दी। इवन पाकिस्तान में अगर आप झील सैफुल मलूक वगैरह वाली साइड पे चले जाएं तो वहां पर लोग अपना सारा कचरा खा के, सड़ी हुई केले के छिलके और वो उधर ही फेंक के आ जाते हैं, हालांकि वो स्टैंडिंग वाटर बॉडी है जिसके किनारे मना किया गया है। सो इसी तरह फिर शीशे की बोतलें फेंक देते हैं, ये नुकसान पहुंचाती हैं, यानी किसी के पाँव में लग सकती है। वो पेप्सी की बोतल फेंक दी, किसी और ड्रिंक की, जूस की बोतल शीशे वाली किसी किस्म की, वो बोतल फेंक देते हैं। इसके अलावा ईद के ऊपर हम देखते हैं कि ईद पे, जब बकरा ईद पे, स्पेशली पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश वगैरह में क्या होता है कि ईद की जो गाय बकरियों की अंदर से जो खराबियां, जो ओजड़ी और इस तरह की चीज़ें निकलती हैं, वो लोग ले जाके उसको प्रॉपर डिस्पोज नहीं करते, उसको जो गवर्नमेंट ने जगह बताई होती हैं वहाँ नहीं डालते और रोडों के ऊपर फेंक देते हैं। तो आप ये सोचें कि ये सारी चीज़ें अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि लानत है, का सबब बनती हैं, अल्लाह ताला की लानत का। तो फिर जब कौमों पे अल्लाह ताला की लानत पड़ेगी और फिर कौमों की हरकतें ऐसी होंगी, तो फिर हम कहाँ से एक्सपेक्ट करते हैं कि अल्लाह ताला हमारी दुआएं कबूल करेगा और हमारे ऊपर कोई खैर की चीज़ें नाजिल होंगी। तो ये ईद के मौके पे हम ये बहुत देखते हैं कि बहुत स्मेल होती है रास्ते के अंदर, रोड पे, साइडों पे ये उजड़ियाँ डाल देते हैं। इसी तरह अगर किसी भी ऐसी जगह पे जहाँ से लोगों का गुजरना है, जहाँ लोग गर्मी से तंग आके, सर्दी से तंग आके, बारिश से तंग आके, या नॉर्मली अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए वहाँ बैठते हैं, पार्क्स वगैरह में, तो वहाँ आप कज़ाए हाजत भी नहीं करेंगे। वहाँ आप बच्चों के डायपर ना फेंकें बराए मेहरबानी। वहाँ पर आप अपने छिलके और केलों के छिलके और गुठलियाँ आमों की और इस्तेमाल हुई हुई प्लास्टिक की बोतलें और ये नहीं फेंकें, वहाँ लिटरिंग ना करें। इसके अलावा इम्पॉर्टेंट इसमें हमें ये पता चलता है कि ये जो हमें जितनी सारी भी जगहें हैं, इसमें बेशक ज़ईफ़ जगहें भी, हदीसें भी मेंशन की गई हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें, ये सारी जगहें इसलिए वैलिड हैं, इनकी रूलिंग्स वैलिड हैं, क्योंकि अगर यहाँ पर गंदगी फैलेगी तो एक आम आवाम जो कि मकासद शरिया के अगेंस्ट है, क्योंकि जो शरीयत है उसको नाफिज करने का मकसद ये है कि लोगों के लिए उनकी जान, माल, इज़्ज़त, ये वाली जो चीज़ें हैं, उनकी जो जहनी मतलब इंटेलेक्ट उनका, वो उसकी हिफाजत है। तो अगर किसी को नुकसान पहुंचेगा, किसी को स्मेल की वजह से वहाँ बैठना मुश्किल हो रहा है, वहाँ पर अगर शीशे की बोतल से उसको कोई कट लग गया, उसको कोई नुकसान हो गया, या अगर वो बेचारा इस सोच में आया था कि मैं इतनी गर्मी में अगर 50 डिग्री में ये साए के नीचे बैठ जाऊंगा, थोड़ा सा रिलैक्स कर जाऊंगा, वहाँ पर गंद पड़ा हुआ है, तो ये चीज़ें लोगों के लिए, ये शरीयत के अगेंस्ट हैं। शरीयत आपकी और मेरी और हम सबके राइट्स की सिक्योरिटी के लिए बनाई गई है। तो इसलिए ये सारी जगहें जो हैं जो मेंशन की गई हैं, बेशक वो ज़ईफ़ हदीसें हैं लेकिन जगहें वो ठीक हैं।
اسی طرح ایک اور چیز یاد رکھیے گا کہ لوگوں کے لیے مشکلات نہ پیدا کریں، کہ وہ آپ سے تنگ آ کے، یعنی وہ بے شک آپ کو نہ بھی جانتے ہو، آپ وہاں پر گن بچا کے چلے گئے ہیں اور اس کے بعد وہ ایک بندہ آیا اور اس کو تکلیف ہوئی، وہ اسمیل ہے، وہاں ایک چیز سڑ رہی ہے، وہاں ایک گندگی پھیلی ہوئی ہے، وہ جب اریٹیٹ ہو کے اگر اس کو سائے میں بیٹھنا تھا یا اس کو وہاں سے پانی پینا تھا یا اس کو کوئی ضرورت تھی وہاں پر اس جگہ پہ، اور آپ کے گند مچانے کی وجہ سے اس نے آپ کو لعنت ہے کر دی یا اللہ تعالیٰ سے آپ کے لیے بدعا کر دی، تو یہ بدعا قبول ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر کوئی اوپریسڈ ہے، کسی کا نقصان ہوا ہے آپ کی وجہ سے، چاہے مطلب کیونکہ آبویسلی آپ کو پتہ ہے نا، یہ کامن سینس کی بات ہے، اس کو میں اگر آپ کو نہیں بھی حدیث پتہ تو یہ نارمل ہیومن انٹلیکٹ کی بات ہے کہ یہ جو جگہ ہے، یہ یہاں پر کسی بندے نے آ کے فیملی کے ساتھ بیٹھنا ہے یا یہ یہاں بیٹھے گا، میں اگر یہاں پر 2 کلو کوڑا ڈال کے چلی جاؤں گی، یا میں اپنے گھر کا کچن کا ویسٹ لا کے، جیسے بڑی عادت ہے اسپیشلی کچھ سٹیز جو بڑے ہیں میٹروپولیٹن، اس میں لوگوں نے جو گورنمنٹ کے بنز ہیں وہاں جا کے وہ کوڑا نہیں ڈالتے، وہ اپنے کچن کا سارا ویسٹ اور گندی جو چیزیں اسمیلی ہوتی ہیں وہ لے جا کے کوئی خالی پلاٹ ہے وہاں پر ڈال دیتے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ لوگوں کو تنگ کرنے کا باعث بنتی ہیں، اور جب وہ لوگ تنگ ہو کے پھر بددعا دیں گے تو وہ بددعا لگتی ہے۔ سو اس لیے لوگوں کی لعنتیں لینے سے گریز کریں۔ لاسٹ اس میں چیز جو میں نے آپ سے پیپر میں بھی پوچھی تھی، جو آپ کے پانی والے باپ کا ٹیسٹ تھا، اس کے اندر بھی ایک سوال میں نے آپ سے پوچھا تھا کہ جو مختلف طرح کی ٹوائلٹ کی لائنز ہوتی ہیں، سیویج لائنز ہوتی ہیں، یہ ڈفرینٹ سوسائٹیز جو ہیں یہ پانی کے واٹر باڈیز میں نکالتی ہیں۔ اسی طرح بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ یہ جو لائنز ہوتی ہیں یہ کسی ایسی جگہ پہ کسی سوسائٹی کی جو سیویج مین لائن ہوتی ہے وہ کسی ایسی جگہ پہ ڈرین ہو رہی ہوتی ہے جہاں پر کوئی چھوٹی بستی یا جو سمجھے کہ کوئی لوگوں کی ریکریشنل ایکٹیویٹیز کی جگہ ہو۔ جیسے کراچی میں آئی اسٹل ریمبر کہ ایک بڑا مشہور ریسٹورینٹ تھا جس کی جو ٹوائلٹ کی لائن تھی وہ سی ویو پہ نکلتی تھی، اور آپ امیجن کریں کہ اس ٹوائلٹ کی لائن کی وجہ سے سی ویو پہ جا کے کھڑا ہونا عذاب ہو جاتا تھا، بیکاز اتنی اسمیل ہوتی تھی کہ وہ سارا اور وہ وہاں سے پانی بھی گندا ہو رہا تھا اوبیسلی، کیونکہ وہاں سے وہ سارا نکل کے سیدھا سمندر میں جا رہا ہوتا تھا۔ سو یہ چیزیں پرمیسیبل نہیں ہیں کہ آپ ایک سیٹ، اسلام یہ اجازت نہیں دیتا کہ ایک سیٹ آف لوگ جو ہیں وہ امیر ہیں، ان کی سوسائٹی بڑی ہے تو ان کا فائدہ کرتے کرتے ایک جو سوسائٹی ہے یا کوئی جگہ جو غریبوں کی ہے، یا جہاں پر تھوڑے لوگ اگر وہاں پر جا کے بیٹھ جاتے ہیں اور وہ تھوڑا سا اپنا راستہ استعمال کرتے ہیں، تو آپ ان کا نقصان کریں۔ یعنی اسلام یہ پرمیشن نہیں دیتا کہ آپ بغیر پلاننگ کی چیزیں کریں اور گندی کریں لوگوں کی جگہیں۔ سو لہٰذا نہ یہ کمرشل لیول پہ پرمیسیبل ہے کہ آپ اس طرح کی لائنیں جو آپ کی مین لائنز ہوں کسی بھی سوسائٹی کی، وہ پانی کی واٹر باڈی میں ڈرین کریں، کہیں پر کسی دریا میں جا کے ڈرین کر رہی ہوں یا کس طرح، کیونکہ یہ جو ہیں اسپیشلی دریا میں تو چلیں وہ پھر بھی بہہ جائے گا، لیکن اسٹینڈنگ واٹر باڈی جو ہوتی ہے جیسے لیک ہے، اگر اس میں گر رہا ہے تو وہ تو کھڑا پانی ہے، وہ تو الٹیمیٹلی نجس ہو جائے گا اگر اس کے اوپر کنٹینیوسلی اتنی نجاست گرتی رہے گی۔ سو لہٰذا اگر آپ پچھلی حدیث میں دیکھیں تو اس میں یہاں پر جو بتائی گئی ہیں جگہ، اس میں یہ واٹرنگ پلیسز یعنی جو گھاٹ والی جگہ ہے جہاں پانی لوگ استعمال کرتے ہیں وہاں پر ادھر منع کیا گیا ہے۔ اسی طرح یہ لاسٹ والی میں دیکھیں کہ بسائڈ دا بینک آف فلوئنگ ریور، یعنی جو ایک دریا ہے وہ بے شک بہہ رہا ہے، لیکن اگر آپ دریا کے اندر بھی نان اسٹاپ چیزیں ڈالتے رہیں گے، کوڑا ڈالتے رہیں گے، تو الٹیمیٹلی کیا ہوگا کہ وہ جو جگہ ہے وہ زہریلی ہو جائے گی، اور وہاں پر پانی فائنلی اتنی زیادہ کوانٹٹی ہوگی کہ اس کا رنگ، بو یا اس کا ذائقہ بدل جائے گا، اور وہاں پر جو آبی زندگی ہے، جو اینیملز ہیں، فش وغیرہ، وہ مر جائیں گے، اور اگر وہاں سے لوگ فشنگ کر کے کھا بھی رہے ہوں گے تو وہ فش اتنی پوائزنس ہو جائے گی کہ وہ فش لوگوں کو نقصان دینے لگ جائے گی۔ تو لہٰذا یہ چیزیں صرف حدیث کو آپ نے فوکس کر کے صرف ان لفظوں پہ غور نہیں کرنا، اس کو آپ نے ہولسٹکلی دیکھنا ہے، اس کو آپ نے برڈ آئی ویو سے دیکھنا ہے کہ جب یہ چیزیں سوسائٹی میں ایک ایک بندہ ایک شہر میں اور ایک جگہ پہ ایک بندہ یہ کام کر رہا ہے، اور 10 شہروں میں یہ 200 بندہ کام کر رہا ہے، اور پھر یہ ملک کے لیول پہ کام ہو رہا ہے، اور پھر یہ کانٹیننٹ کے لیول پہ کام ہو رہا ہے، تو اسی لیے پھر زمین کی حالت بہت خراب ہوتی جا رہی ہے، اور پھر ہمارے ویدرز چینج ہو رہے ہیں، اور یہی حرکتیں ہیں جن کی وجہ سے پھر اللہ تعالیٰ بھی ہم سے ناراض ہوتا ہے، کیونکہ پھر ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ کی لعنتیں پڑتی ہیں۔ تو لہٰذا کوشش کیجئے کہ یہ کوڑا کرکٹ اور یہ قضائے، مطلب یہ قضائے حاجت کا صرف مسئلہ نہیں ہے، یہ قضائے حاجت سے آگے ہر طرح کی گندگی پھیلانے کا مسئلہ ہے، جس کے اندر باقی چیزیں بھی آ جاتی ہیں۔ سو یہ تھوڑا سا خیال کریں،
इवन इसमें मैं आपको मैसेज सबको ये दूंगी कि गाड़ियों के अंदर मैंने बड़े दफ़ा देखा ड्राइव करते हुए कि आगे वाली गाड़ी राइट लेफ्ट गाड़ियां जा रही होती हैं, अंदर से जो है ना वो कूड़ा निकाल के, कोई डिस्पोजेबल कॉफ़ी का कप है, कोई डिस्पोजेबल पेप्सी का कप है, कोई भी चीज़ है, चिप्स के पैकेट हैं, वो लोग ड्राइव करते करते मेन रोड पे कूड़ा फेंकते हुए जा रहे होते हैं। तो ये इस्लाम हमें नहीं सिखाता, इस्लाम हमें तमीज़ सिखाता है। और ये तमीज़ समहाउ हम जब बाहर के मुल्कों में जाते हैं तो हमें बहुत ज़ोर की आ जाती है तमीज़, फिर वहाँ हम डस्टबिन ढूंढ रहे होते हैं क्योंकि वहाँ पर हमें फ़ाइन पड़ता है। तो इसलिए अल्लाह ताला से डरें, सिस्टम से ना डरें। अपनी जगहों को, अपनी चीज़ों को ओन करें, उसको साफ करें, रोडों पे कूड़ा ना फेंकें, तमीज़ का इजहार करें और शो करें दुनिया को कि हम मुसलमान हैं, हम एक पाक कौम है। हमारे नबी ने हमें टॉयलेट यूजेज से लेकर मुल्कों को फतह करने तक की जो स्ट्रैटेजीज हैं वो बताई हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है छोटी छोटी, इनको अपनी गिरा में बांध लें। और आज की हमारी क्लास ख़त्म होती है, 4 मिनट ऊपर हो गए, लेकिन इंशाल्लाह हम फिर कल ये 82 नंबर हदीस से आगे 6 हदीसें करेंगे। और उम्मीद है कि क्लास आपको समझ आई होगी। जज़ाकल्लाह खैर फॉर अटेंडिंग। और जो पढ़ा है वो आगे लोगों को सिखाएं, फैलाएं बात, तमीज़ सिखाएं लोगों को। मुसलमान बनने में सबसे इम्पोर्टेंट जो कैरेक्टरिस्टिक है मुसलमान की, वो नफासत है। मुसलमान पाक होता है, नफीस होता है, वो लोगों का नुकसान नहीं करता, वो अपने इर्द गिर्द माहौल का नुकसान नहीं करता, और अपना नुकसान भी नहीं करता ऑफ कोर्स। सो क्लास वाइंड अप कर लेते हैं हम, मैं लास्ट स्लाइड पे चलते हैं हम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।